نصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسول النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم آج ادارہ منہاج القرآن کوپن ہیگن ویلبی میں درس تصوف کی نشست میں حاضر ہیں، اور میں نے آپ کے کسی کے موبائل بجنے پر یہ کہا کہ تصوف میں شرط اولی یہ ہے کہ سارے رابطے زیری ہوں یا بالائی ہوں، کاٹ دیتے. تصوف میں زیری رابطے دنیا کو کہتے، بالائی رابطے آخرت اور جنت کو کہتے. تصوف میں سارے حرص کاٹ دیتے ہیں، نہ دنیا کا رہنے دیتے ہیں اور نہ جنت کا حرص رہنے دیتے ہیں. ایک ہی رابطہ، ایک ہی طلب، ایک ہی حرص باقی رہ جاتا ہے، اور وہ اللہ رب العزت کی ذات کا. یہ جو بات میں نے کی کہ تصوف میں طلب، خواہش، حرص سب مٹانے پڑتے ہیں، ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے تصوف کا نام سنا ہے اور تصوف کے نام پر دکانداری دیکھی ہے بس، اور نہ کچھ جانا ہے نہ کچھ پہچانا ہے. تصوف کے نام پہ جو کچھ ہم نے دیکھا وہ تجارت دیکھی ہے، دکانداری دیکھی. سو آج کا یہ درس تصوف، تصوف کے بارے میں کچھ کانسیپٹ درست کرے گا. تو میں نے بات یہاں سے شروع کی کہ تصوف میں ذیلی رابطہ، رابطہ کا مطلب خواہش، تمنا، آرزو، لالچ، حرص، رغبت، اور تصوف میں ہر بالائی رابطہ، بالائی رابطہ آخرت، جنت، حوریں، غلمان، قصور، باغات، نہریں، سب کچھ، محلات. تو دنیا اور آخرت کے ان نعمتوں کو زیری اور بالائی رابطہ کہہ دیا میں نے. یہ دونوں جب تک نہ کٹے، ان دونوں کی حرص اور خواہش کی ڈوریاں جب تک نہ کٹے، اس وقت تک اللہ کی ذات سے ڈوری نہیں جڑتی. اللہ کی ذات سے ڈوری نہیں جڑتی. تصوف میں ایک ارادہ کرنا پڑتا ہے، ایک کرنا پڑتا ہے. ارادہ کرنے والے کو مرید کہتے ہیں، ارادہ کرنے والے کو بولیے مرید کہتے ہیں. تو اصل اور خالص تصوف میں مرید کون ہوتا ہے؟ یہاں سے بات کو سمجھنے کا آغاز کریں. تصوف میں مرید کون ہوتا ہے؟ جو میرا مرید ہے وہ صوفی نہیں ہے، جو آپ میں سے کسی کا مرید ہے وہ صوفی، صوفی سے مراد اہل تصوف نہیں ہے. مرید کا مطلب ہے ارادہ کرنے والا. تو قرآن مجید سے پوچھتے ہیں کہ تصوف میں مرید کون ہوتا ہے، اور یہ تعبیر حضور سیدنا غوث العظم
شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی ہے، یہ تعریف انہوں نے دی. تو ابتدا کر رہا ہوں حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتاب غنیۃ الطالبین سے. اس وقت میرے سامنے غنیۃ الطالبین کھلی ہے، اس سے ابتدا کی ہے اور درس کا اینڈ بھی اس پر کریں گے. تو ایک تو غنیۃ الطالبین حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، دوسری کتاب جو آج کے درس میں شامل ہوگی، تھوڑا سا حصہ میں نے کہا تھوڑا تھوڑا برکت کے لیے لیں گے، تو دوسری کتاب ہوگی امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی. اس کا نام ہے بدایت الہدایہ. کیا نام ہے؟ بدایت الہدایہ، ہدایت کی ابتدا. کیا نام ہے کتاب کا؟ ہدایت کی ابتدا. اور وہ فرماتے ہیں کہ جس نے ہدایت میں ابتدا ہی نہیں کی اسے انتہا کیسے ملے گی. تو سمجھنا چاہیے کہ ہدایت کیا ہے، اس کی ابتدا کیا ہے. تو دوسری کتاب یہ ہوگی. تیسری کتاب جو شامل درس ہوگی وہ حضور سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری کی کتاب کشف المحجوب. کچھ حصہ وہاں سے لے لیں گے تھوڑا، اور چوتھا حصہ لے لیں گے ان تمام اکابر کے علوم تصوف میں شیخ، ان سب کے علوم تصوف میں اولی شیوخ میں سے، اور تصوف کو دوسری صدی ہجری میں بخاری مسلم ترمذی جیسی کتابوں کے بھی مرتب مدون ہونے سے پہلے، بلکہ امام بخاری اور امام مسلم کے زمانے سے بھی پہلے، جنہوں نے ابتدائی کتابیں تصوف پر جن اکابر نے لکھی دوسری صدی ہجری میں، اور وہ امہات الکتب بنی، بعد میں سب لکھنے والوں نے ان کتابوں سے استفادہ کیا اور انہی کے حوالے دیے، ان کو کوٹ کیا اور ان سے رہنمائی لے کے تصوف کے مضمون کو آگے چلایا. ان چند ایک اکابر میں سے امام وقی بن الجراح ہیں، امام عبداللہ بن مبارک ہیں، امام احمد بن حنبل ہیں، اور انہی میں سے امام ابو عبداللہ حارث بن اسد المحاسبی ہیں. حضور داتا صاحب بھی اور بڑے اکابر سب اولیاء اللہ اپنی کتابوں میں ان کی کوٹ کرتے ہیں، اتھارٹی. تو یہ امام ابو عبداللہ حارث بن اسد المحاسبی 165 ہجری میں پیدا ہوئے بصرہ میں، اور 243 ہجری میں وفات ہوئی بغداد میں. تو یہ ائمہ تصوف میں سے ہیں، اکابر اولیاء اور صوفیاء میں سے، اور پہلے دور کی اتھارٹیز میں سے. ان کی کتاب رسالۃ المسترشدین. کیا نام ہے؟ رسالۃ المسترشدین. تو یہ چار کتابیں ہیں آج شامل درس. تو تھوڑا تھوڑا لے کے ایک ڈش بن جائے گی. تو ابتدا کر رہے ہیں حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی کی غنیۃ الطالبین سے، جہاں آپ بیان کرتے ہیں کہ مرید کون ہے. فصل فی الارادہ والمرید والمراد. وہ کہتے ہیں کہ ارادہ اور مرید کا دونوں کا معنی سمجھ لیں، یہ تصوف ہے، اور اس کے علاوہ بقایا مختلف جو کچھ ہے وہ لغو ہے، وہ دکانداری ہے، وہ تجارت ہے، وہ گمراہی ہے، وہ بہکاوا ہے، وہ نفس پرستی ہے تصوف کے نام پر. تصوف والے تو یہ لوگ ہیں نا جن کی کتابوں سے آج درس لے رہے ہیں. جی یہ لوگ. دوسری طرح غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ارادہ سمجھ لو کیا ہے اور مرید سمجھ لو کیا ہے. فرماتے ہیں الارادہ، اما الارادہ
فترك ما عليه العاده هذه الاراده. جس بات پر عادت بنی ہوئی ہو زندگی کی، جس بات کی عادت بنی ہوئی ہو، اس عادت کو چھوڑ دینا ارادہ ہے. جو عادت بنی ہوئی ہو، کیا اس کو چھوڑ دینا ارادہ ہے. عادت کیسے بنتی ہے؟ یہ پہلے دن نہیں بنتی، عادت بنتے بنتے پانچویں مرحلے پہ جا کے وجود میں آتی. عادت کی ابتدا خیال سے ہوتی ہے. کس سے ہوتی ہے؟ خیال کو تصوف کی اصطلاح میں خطرہ کہتے ہیں. اہل اللہ اور اہل تصوف خیال کو خطرہ کہتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے کیا لفظ استعمال کیا. خیال جو انسانی ذہن میں آتا ہے، نفس کی طرف سے، شیطان کی طرف سے، دنیا کی طرف سے، ذہن کی طرف سے، جو بھی خیال آتا ہے اس کو کہتے ہیں خطرہ. اگر منفی خیال ہو تو صوفیاء اور اللہ والے کہتے ہیں کہ اس کو وہیں روکنا چاہیے. تو جب پہلی بار آتا ہے تو خیال کہتے ہیں اسے. کیا کہتے ہیں؟ اور اسے خطرہ. اور خطرہ کی جمع خواطر ہے. ان کی پھر قسمیں ہیں، بعضوں نے چار بیان کی، بعضوں نے پانچ، بعضوں نے نو اقسام بیان کی. اقسام ہیں خواطر. اگر مالا اعلی اور اللہ کی طرف سے آئے خطرہ، خیال ادھر سے آئے تو الہام ہو جاتا ہے. کیا کہتے ہیں؟ اوپر سے آئے، من جانب رحمان آئے تو وہ الہام ہوتا ہے. شیطان کی طرف سے آئے تو وسوسہ ہوتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ وہی خیال وسوسہ بن جاتا ہے. اور نفس سے امارہ، نفس کی طرف سے آئے تو اس کو خطرہ کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی اس کی تعریفات الگ الگ کی گئی، میں نے ایک تعریف اس میں سے بتا دی. تو پہلا خیال جب نفس ڈالتا ہے انسان کے ذہن میں، یا شیطان ڈالتا ہے انسان کو ورغلانے کے لیے، انسان کو بہکانے کے لیے، حق کی راہ سے ہٹانے کے لیے، تقوی، طہارت، پرہیزگاری، نیکی سے ہٹانے کے لیے، پھسلانے کے لیے، ذہن کو پراگندہ کرنے کے لیے، نیگیٹو کرنے کے لیے، خیر سے شر کی طرف لے جانے کے لیے، جب پہلی بار خیال ذہن میں آتا گزرتا ہے، خواہ کسی کے کہے، کسی کی صحبت اور مجلس میں، کسی سے بات سن کر، کسی شے کو دیکھ کر، اکیلے بیٹھے ہوئے مجلس میں بیٹھے، جب کوئی خیال کسی سمت سے پہلی بار آتا ہے نقصان پہنچانے والا، وہ خطرہ ہوتا ہے. اگر تو آپ اس کو وہیں روک دیں، وہیں روک دیں اور دوبارہ اسے آنے کا موقع نہ دیں، تو یہ محاسبہ ہے اس کا، یہ نفس کا، یہ محاسبہ نفس ہے. وہیں روک دیں اس کو. اور اگر آپ اس اور روکنے کے لیے پھر مختلف نسخے ہیں. منفی خیال آ جائے، وہ ایک بار آتا ہے، دو بار آتا ہے، تین بار آتا ہے، حملہ کرے منفی خیال، خطرہ، تو نسخے ہیں. کبھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کی کثرت کرتے اس کو روکتے ہیں، کبھی آخری دو صورتیں معوذتین انہیں پڑھ کے روکتے ہیں، کبھی تین صورتیں آخری تین قل یہ پڑھ کے روکتے، اور طاقتور ہو جائے تو چار قل آخری پڑھ کے روکتے ہیں، ہر بار اعوذ باللہ کے ساتھ. پھر طاقتور وہ خطرہ بار بار حملہ کرے بعض اوقات، تو پھر اور وظائف بھی ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان یشاء یذھبکم ویأتی بخلق جدید وما ذلک علی اللہ بعزیز. یہ بڑی مجرب ہے آیت کریمہ ان خطرات اور وساوس کو دفع کرنے کے لیے. تاہم مختلف علاج ہیں. خطرہ اور خیال پھر بھی نہ رکے تو وضو کرتے ہیں،
وضو کر کے تعوذ پڑھتے ہیں اور یہ صورتیں پڑھتے ہیں. وضو سے بھی نہ رکے, خطرہ اتنا طاقت ہو تو غسل کرتے ہیں, کئی دن کرنا پڑتا ہے مقرر, اور پھر وظیفہ کرتے ہیں. اس سے بھی نہ رکے تو غسل کر کے وضو کر کے پھر نفل پڑھتے ہیں, پھر معوذتیں جو وظائف بتایا وہ کرتے ہیں. تو یہ مختلف اس کے مجرد نسخے ہیں خطرہ روکنے کے لیے, ڈینجر کنٹرول. کیا خطرہ روکنے, یہ پروسیس. اس کے پھر اسباب ہوتے ہیں کہ غور کرتے ہیں کہاں سے آیا, جو اس کی روٹ کاز معلوم ہو تو اس کو کاٹتے ہیں. آدمی پھر انالائز کرتا ہے, اس محاسبے کے لیے انالائز کرتا ہے تو کہاں سے آتا ہے اس کو روکتے ہیں, ریزن کو روکتے ہیں. اگر ریزن کو نہ روکیں اور علاج کرتے رہیں تو وہ کبھی رک نہیں سکتا, پھر جاری رہتا ہے. تو زیادہ تر بری صحبت سے آتے ہیں, غلط صحبت سے آتے ہیں, غلط بات سننے سے آتے ہیں, غلط چیزیں دیکھتے رہنے سے آتے ہیں, غلط باتیں سنتے رہنے سے آتے ہیں. جب آپ یہ دروازے اپنے آنکھ کے, کان کے, مجلس کے, دماغ کے کھولے رکھتے ہیں دوسرے پر, تو پھر یہاں سے خطرات جلدی اندر داخل ہوتے ہیں, وساوے سے شیطانی بھی داخل ہوتے ہیں, خطرات نفسانی بھی داخل ہوتے ہیں. اور اگر ان سب چیزوں سے نہ رکے تو اہل اللہ, اللہ والے کی مجلس میں آتے ہیں, تو پھر صحبت سے دفاع ہوتا ہے اس کا. کیا صحبت؟ اس لیے اللہ پاک نے فرمایا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. سیدھی راہ اللہ سے مانگو, اور فرمایا سیدھی راہ صراط مستقیم کون سی؟ اللہ کے انعام یافتہ بندوں کی. تو فرمایا اللہ کے انعام یافتہ بندوں کی مجلس میں بیٹھو, ان کی صحبت میں بیٹھو, ان سے مجالست کرو, مجلس کرو, صحبت میں ان کے ساتھ رہو. مگر اس سے کام نہیں بنتا, صرف اس سے کام نہیں. اللہ پاک نے کلیہ یہ دیا کہ اللہ والوں کی, انعام یافتہ بندوں کی مجلس اور مطابعت میں بیٹھو, اور ایٹ دا سیم ٹائم جن پر اللہ کا غضب ہوا, جو بہکے ہوئے ہیں, جو جن کی صحبت نقصان دیتی ہے, بیک وقت ان کی صحبت سے بچو. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بیک وقت دو کام کریں. یہ اس طرح ہے کہ ایک طرف آپ کو انفیکشن ہو رہی ہے, تو جس چیز سے انفیکشن ہوتی ہے یا جس چیز سے آپ کو الرجی ہوتی ہے, ایک طرف تو وہ کھائے جا رہے ہیں جس نے الرجی کرنی ہے, دوسری طرف اینٹی الرجک ٹیبلٹس بھی لیے جا رہے ہیں, تو آرام نہیں آئے گا. کہیں جی میں تو علاج کر کے دوائیاں کھا کے مر گیا ہوں, اتنے پتے کھا لیے اینٹی الرجک. بابا وہ پتوں کو کیا آپ ڈبے کھا جائیں, کیسے آرام آئے؟ کہ جس سے الرجی ہوتی ہے وہ بھی تو ساتھ اب کھائے جا رہے ہیں. تو جس چیز سے ضرر ہو رہا ہے وہ بند کی جائے. فرمایا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. تو جن پر اللہ کا غضب ہے ان کی مجلس سنگت چھوڑ دو, تاکہ وہ آپ پر آگے اثر نہ کرے, ادھر سے بند کر دو, اور جدھر سے خیر اور صحبت سے اللہ کا فضل ملنا ہے اس کو اپنا لو. تو یہ لا الہ الا اللہ, ادھر سے نفی کرو, ادھر سے اس بات کرو. تو یہ پہلی شرط ہے. ہماری زندگی میں یہی کام نہیں ہے, ہم نیکی بھی کرتے ہیں بدی کی جگہ بھی بیٹھتے ہیں, نیکی بھی سنتے ہیں بدی بھی سنتے ہیں, اچھائی بھی سنتے ہیں برائی بھی سنتے ہیں, نیک صحبت میں بھی بیٹھتے ہیں اور جس صحبت سے شر ملنا ہے ادھر بھی بیٹھتے ہیں. کہتے میں جی ویسے ملنے گیا تھا, ذرا ویسے بیٹھنے گیا تھا. یہ ویسے میں سے کچھ نہیں ہوتا, وہ ویسا ہی کام کر دیتا ہے. یہ جو ویسے ہے نا, وہ ہی رگڑا نکال دیتا, ختم کر دیتا. اللہ پاک نے یہ ویسے نہیں دیا, یہ ویسے نہیں چھوڑا. فرمایا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم. انعام یافتہ بندوں کی صحبت تمہیں کچھ نہیں دے گی, ساری زندگی لگے رہو ان کے ساتھ, تم نہیں بدلو گے, کچھ فیض نہیں ملے گا. جب وہ جو دوسری طرف شر پیدا کرنے والے چشمے, ادھر سے اپنا تعلق نہ توڑو. غیر المغضوب علیہم.
تو یہ خطرات جہاں سے آتے ہیں اس راستے کو پہلے بند کرتے ہیں، اس راستے کو پہلے. آپ کے گھر میں چیونٹیاں آ رہی ہوں یا کیڑے آ رہے ہوں یا لال بیگ آ رہے ہوں، کوکروچ آ رہے ہوں، ایسے کوئی کیڑے آ رہے ہوں تو آپ سپرے کرائیں، تو سپرے کے ساتھ جہاں جس سوراخ سے یا گٹر میں وہ پیدا ہوتے ہیں، جس گٹر سے نکلتے ہیں، وہاں اس کے اندر تو کچھ نہ کریں. گٹر میں نہ ان کو ماریں، نہ گٹر بند کریں، نہ دروازہ اس کا منہ بند کریں، وہ پورا کا پورا نظام برقرار رہے جو کا تو، اور باہر پورے گھر میں سپرے کر کے چلے جائیں تو بند ہو جائیں گے. ایک رات رکیں گے، صبح پھر نکل آئیں گے. اس لیے کہ جہاں سے وہ غلط چیز پیدا ہو رہی ہے وہ تو آپ نے بند ہی نہیں کی، اوپر سے سپرے کر رہے ہیں، علاج کر رہے ہیں. لہذا تصوف میں دوہرا علاج ہوتا ہے، شریعت میں، دین میں، قرآن میں، نیکی میں، تقویٰ میں دوہرا علاج ہوتا ہے. اور یہ دوہرا علاج کلمے نہیں، کلمے میں اللہ نے دے دیا ہے. لا الہ، پہلے باطل کی نفی کر دو، جھوٹ کی نفی کر دو، الا اللہ، پھر حق کا اثبات کر دو. دو باتیں نہیں چل سکتی، باغبان بھی خوش رہے، راضی رہے صیاد بھی. اے چمن والو، چمن میں یوں گزارا چاہیے، اے چمن والو، چمن میں یوں گزارا چاہیے، باغبان بھی خوش رہے، مالی بھی خوش رہے، راضی رہے صیاد بھی، شکار کرنے والا بھی خوش رہے اور مالی بھی خوش رہے. دو خوش نہیں رہ سکتے، رحمان بھی خوش رہے، شیطان بھی خوش رہے، دو گھر خوش نہیں ہو سکتے، دونوں ہی خوش کر رہے ہیں. زندگیاں اسی میں برباد ہو رہی ہیں ہماری، ان عمروں کو جا پہنچے دونوں کو خوش کرتے کرتے. شیطان تو خوش ہوا کہ چونکہ آدھا اس کا کام ہو گیا، تو رحمان تو خوش نہیں ہوتا. رحمان نے تو قاعدہ یہ دیا تھا کہ مجھے ماننے سے پہلے شیطان کی نفی کرو، باطل کی نفی کرو، جن کو نہیں ماننا پہلے ان کے نہ ماننے کا اعلان کرو، کہو لا الہ، کوئی جھوٹا سب، کوئی معبود نہیں اور، پہلے نفی کرو، اور جب نفی کر لو کامل تو پھر مجھے مانو، اگر نفی نہیں کی تو پھر میرے ماننے کا فائدہ کیا. تو کلمہ طیبہ میں ہی اللہ نے سبق سکھا دیا، پھر سورہ فاتحہ میں ہی سکھا دیا. تو اصول یہ ہے کہ جب خیال آئے اس کو خطرہ بولتے ہیں، اسی وقت اس کا اندفاع کریں، دفع کریں اس کو، صرف دفاع نہ کریں، دفع کریں. دفاع کہتے ہیں بس اپنے آپ کو بچانا، مگر اس کی جڑ نہ کاٹنا. اور دفع کرنا کہتے ہیں کہ اس کو بھگا دے کہ دوبارہ نہ آئے. تو دفع اور دفاع میں فرق سمجھ آ گیا نا؟ کیا دفع اور دفاع میں یہ ہے کہ بس آپ کھڑے ہیں، جب وہ اس کو حملہ کرنے دے رہے ہیں، وہ حملہ کیے جا رہا ہے، آپ ڈال سے اپنے آپ کو روک رہے ہیں، تو کب تک روکتے رہیں گے؟ بالآخر ڈھال ہی ٹوٹ جائے گی. اصل دفاع اس میں نہیں، اصل دفاع اس کے دفع کرنے میں ہے. دفع کرنا کہتے ہیں رد کر دینا اسے، کہ اس کو رد کر دیں، جڑ سے کاٹ دیں، تاکہ وہ حملہ کرنے کے قابل نہ رہے. یہ ہے جب خیال آئے، خطرہ آئے، تو اس وقت اس کا دفع کرنا ہے. اور وہ دفع ہوتا ہے محاسبہ سے، ٹریس کرنا کہ آیا کہاں سے ہے، کیوں آیا ہے، کس کے بارے میں آیا ہے، کس طریقے سے آیا ہے. اس کا ابھی جو طریقہ ہے، یہاں ایک نقطہ سمجھا دوں. میڈیٹیشن جس کو کہتے ہیں، مراقبہ، وہ ایک پروسیس ہے. یہ تب سمجھ میں آتا ہے اور تب دفع ہوتا ہے یہ، کہ آپ کانسٹنٹلی معائنہ کرتے رہیں اپنے نفس کا، اپنے نفس کا معائنہ، آبزرویشن. کیا کرتے رہیں؟ یو شوڈ کیپ آن آبزرویشن، کانسٹنٹ آبزرویشن رکھیں، معائنہ کرتے رہیں کانسٹنٹلی کہ کیا آ رہا ہے، واٹ از گوئنگ آن، کیا آ رہا ہے، واٹ از ہیپننگ، واٹ از کمنگ اپ، واٹ از ایمرجنگ، واٹ آئیڈیا از کمنگ اپ، ویئر اٹ ہیز کم فروم، کہاں سے آیا. معائنہ کرتے رہے. تو جب آپ ہر وقت آبزرو کرتے، معائنہ کرتے رہتے ہیں، تو معائنہ نفس، تو معائنہ کا فائدہ، جو لوگ جو ہر وقت معائنہ کرتے ہیں، اپنا ہر وقت معائنے میں رہتے ہیں،
یہ پورا باب ہے ایک تصوف کا جو ہر وقت معائنے میں رہتے ہیں، یعنی اپنے آپ کو دیکھتے رہتے ہیں، خیال کرتے اندر، تو پھر وہ معائنہ کرنے والے بالآخر اصل جگہ پہ پہنچ جاتے ہیں کہ خرابی کہاں ہے. اگر آپ معائنہ رکھیں اپنے اندر تو سمجھ آ جاتی ہے نا کہ here lies the fault، یہاں خرابی ہے، یہاں پرابلم ہے اس اینگل پر. تو جب آپ لوکیٹ کر لیں بیڈ ایریا یا بلیک ایریا یا رونگ ایریا یا ویک ایریا، جب آپ لوکیٹ کر لیں تو پہنچ گئے نا اس جگہ پر. کیسے پہنچے؟ تھرو معائنہ. تو معائنے نے آپ کو جگہ پر پہنچا دیا کہ یہاں خرابی ہے. تو جب آپ اس جگہ پر پہنچ گئے تو پھر اس جگہ پہ جب کنسنٹریٹ کریں گے، اس کو ملاحظہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ملاحظہ. ملاحظہ یہ سن لیں، یہ تصوف ہے. ملاحظہ اسے نصیب ہوتا ہے جو ہر وقت معائنے میں رہے. جو معائنے میں نہیں رہے گا اسے ملاحظہ نصیب، بولیے، نہیں ہوگا. تو معائنہ جنرل ہے، معائنہ جنرل ہے اور ملاحظہ اسپیسیفک ہے. معائنہ عام اور ملاحظہ خاص، اٹ از اسپیسیفک. تو آپ نے لوکیٹ کر لیا، جگہ پہ پہنچ گئے. جب جگہ پہ پہنچ گئے تو اس کو ایگزامینیشن کہتے ہیں، ملاحظہ کو. معائنہ واز آبزرویشن اینڈ ملاحظہ از ایگزامینیشن. تو ملاحظہ کیا آپ نے. انگلش میں ٹرمز مختلف کرتے رہتے ہیں، ہر لکھنے والا کتاب کا وہ اپنی سمجھ اور فہم کے مطابق ایک ٹرمینالوجی بنا دیتا ہے. انگلش کی سٹینڈرڈ نہیں ہوتی ہیں، وہ تھوڑا پلس، تھوڑا بہت ساری سٹینڈرڈ بھی بن گئے مگر تھوڑا پلس مائنس ہوتا ہے. میں جو انگلش میں بتا رہا ہوں یہ میری اپنی ہے. تو یہ اب ایگزامینیشن ہو. ایگزامینیشن کیا ہے؟ اٹ از اے اسپیسیفک پروسیس. آپ کنسنٹریٹ کرتے ہیں. اب ایگزامینیشن کس کا؟ یہ ہارٹ کا ایگزامینیشن ہو رہا ہے، کڈنیز کا ہو رہا ہے. پوری کی پوری ہیلتھ کا جنرل چیک اپ کیا، اس کو معائنہ کہہ لیں. بلڈ ٹیسٹ بھی ہو رہا ہے، آنکھوں کا ٹیسٹ بھی ہو رہا ہے، ہر چیز، بلڈ پریشر بھی ہو رہا ہے، خون کا بھی، پیشاب کا، سارا ٹیسٹ ہو رہا ہے، یورین ٹیسٹ. یہ معائنہ کہہ لیجئے، جنرل ٹیسٹ. جب آپ جو بیکم اسپیسیفک تو یہ ملاحظہ ہو گیا. ملاحظہ از ایگزامینیشن. تو اس میں آپ پہنچتے ہیں کہ یہ خیال کہاں سے آیا ہے، یہ خطرہ کہاں سے آیا ہے، وسوسہ کہاں سے آیا ہے، شیطانی ہے، نفسانی ہے، دنیاوی ہے، کہاں سے آیا، ریزن کیا ہے. ہاں بار بار سوچتے ہیں، میں فلاں کی مجلس و صحبت میں بیٹھتا ہوں، وہاں اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں، یہاں سے یہ بات پیدا ہو گئی. فلاں جگہ دوستوں کے ساتھ جاتا ہوں، وہ ایسا ماحول ہے، ایسی جگہ ہے، اس قسم کے گناہوں کی جگہ ہوتی ہے، اور دیکھ دیکھ کے یہ خیال وہاں سے ڈیولپ ہوا ہے. فلاں مجلس میں بیٹھتا ہوں، اس میں یہ راگ رنگ یا اس قسم کی باتیں یا مختلف ہوتے ہیں، وہ سن سن کے ایسا ہوا ہے. فلاں کی مجلس میں بیٹھ بیٹھ کے اثرات ایسے ہوئے. تو آدمی ٹریس کرتا ہے، جب ملاحظہ کرتا ہے تو یہ کنسنٹریشن ہوتی ہے اس میں. تو اس میں ملاحظہ میں آپ ایگزامن کر لیتا ہے بندہ، تو روٹ کاز کو پہنچ جاتا ہے اور اسپیسیفائی کر کے ڈائگنوز کر لیتا ہے کہ اصل مرض کیا ہے اور اس کی روٹ کاز آئی کہاں سے ہے. تو ملاحظہ میں جب ڈائگنوز ہو جائے تو اس ڈائگنوز کرنے کے بعد اب اگلا مرحلہ آتا ہے کہ اب کروں کیا. تو ملاحظہ بندے کو تشویش دیتا ہے، پھر پریشانی لگتی ہے کہ اوہو میرا تو اتنا نقصان ہو گیا، میرا تو یہ نقصان ہو. اب پھر تشویش ہوتی، پھر بندہ سوچنے لگتا ہے، بندہ سوچنے لگتا ہے. تو معائنے اس نے ملاحظے تک پہنچایا. اگر ملاحظہ صحیح ہو گیا اور ملاحظہ کامل ہو گیا تو اس کے بعد جب سوچتا ہے تو وہاں سے مراقبہ جنم لیتا ہے. اب آپ سمجھے، وہاں سے مراقبہ جنم لیتا ہے، وہاں مراقبہ ہوتا ہے. تو جب مراقبہ، جس کو پھر آپ میڈیٹیشن کہتے ہیں، یہ میڈیٹیشن ہے، یہ تیسری سٹیج ہے. اب بہت پیر لوگ اور ایسے جو تصوف کو نہیں جانتے،
تو ایسے تصرف کرتے ہیں. کیا؟ بس کاروبار کرتے ہیں. تو وہ پھر لوگوں کو مراقبے پہ لگا دیتے ہیں. مراقبے کرو اسلامی تصوف میں. بھائی مراقبہ تو تیسری جگہ پر آنا تھا, پہلے اس کو معائنے پر لگایا. مراقبہ کس چیز کا کرے؟ مراقبہ کروا رہے ہیں, کس چیز کا مراقبہ؟ مراقبے سے پہلے ملاحظہ درکار تھا, تاکہ ملاحظہ سے ڈائگنوز ہو اور ایک پن پوائنٹ ہو جائے اسپیسیفک چیز. ملاحظہ سے پہلے معائنہ درکار تھا. تو بندہ صاحب معائنہ بنے, صاحب معائنہ سے بڑھ کے پھر صاحب ملاحظہ ہو, تو صاحب ملاحظہ پھر صاحب مراقبہ ہوتا ہے. جب مراقبہ ہوتا ہے تو مراقبے میں روٹ کاز اور علاج نکلتے ہیں. علاج روٹ کاز, یہ نگہبانی ہوتی ہے. یہ تو جب مراقبہ میں روٹ کاز کے ساتھ علاج طور طریقے پوری ڈیٹیلز اور ہر چیز سامنے آ جاتی ہے مراقبہ میں, تو سامنے آ جائے تو اب محاسبہ شروع ہوتا ہے. محاسبہ نفس جو میں نے کہا تھا, پھر اس کا تدارک کرتا ہے محاسبے میں. پھر میں نے جو بتایا نا کہ پھر استغفار کرے گا, تعوذ کرے گا, موعظتین پڑھے گا, غسل کرے گا, وضو کرے گا, نفل پڑھے گا, صحبت میں بیٹھے گا. بے شمار طریقے ہیں قرآن مجید کے علاجات. یہ جو کتاب میں نے آپ لوگوں کے لیے لکھی الفیوزات المحمدیہ, قرآن مجید کی روشنی میں یہ اس نیچر کی کتاب, اس نیچر کی تمام موضوعات پر صرف قرآن مجید سے علاجات. یہ اپنی نوعیت کی پہلی کتاب ہے. جزون چیزیں بے شمار کتب میں ہیں, مگر صرف قرآن پہ کنسنٹریٹ کر کے نہیں بنی. اس کے اندر درج ابواب ہیں. ہر چیپٹر کو پڑھا کریں ینگسٹرز کے لیے کہ کیا پرابلم ہے, اس پرابلم کا آپ کو چیپٹر ملے گا. کھولیں تو پھر آگے علاج مل جائیں گے. جو پرابلم ہے فہرست دیکھیں, کنٹینس چیپٹر ملے گا آپ کو. چیپٹر کے اندر چھوٹی ہیڈنگز ملیں گی, آپ کا پرابلم لوکیٹ ہو جائے گا. وہاں پہنچے صفحہ کھولیں تو علاج ملے گا. تو یہ مراقبہ کے بعد پھر محاسبہ ہوتا ہے. یہ محاسبہ ہے جو دفع کرتا ہے اس کو. محاسبہ چوتھی سٹیج ہے. محاسبہ ہو, محاسبہ سے پھر مجاہدہ کرنا پڑتا. جب محاسبہ کرتا ہے تو پھر محاسبے کے ساتھ آگے ڈیولپمنٹ کے لیے مجاہدہ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ مجاہدہ. حاسب نفسک فی کل خطرہ, حاسبو قبل ان تحاسب. فرمایا ہر خیال اور ہر خطرے میں اپنا محاسبہ کیا کرو. اور ارشاد فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ اپنا محاسبہ کرو قبل اس کے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے. یعنی اپنا حساب کرتے رہا کرو, اپنا ہر روز اپنا روحانی اعمال کا حساب کرتے رہا کرو قبل اس دن کے کہ تمہارا حساب کر دیا جائے. اور پھر فرمایا کہ جو لوگ اپنا حساب خود کرتے رہتے ہیں قیامت کا حساب ان پر آسان ہو جاتا ہے. جو اپنا حساب خود کرتے رہتے ہیں قیامت کے دن کا حساب ان پر آسان ہو جاتا ہے. بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ جو اپنا حساب خوب حساب کر کر کے کرتے ہیں تو قیامت کا حساب آسان نہیں ہوگا, قیامت کا حساب اٹھا ہی لیا جائے گا. جب ان کا وقت قیامت کے دن آئے گا تو جس نے اپنے حساب میں کوئی کسر نہیں چھوڑی, ہر روز سونے سے پہلے اپنا حساب کر کے سوتا ہے, بیلنس کر کے سوتا ہے, پورا اکاؤنٹنٹ بن گیا ہے, اسپرچل اکاؤنٹنٹ, پورا نفع نقصان کا حساب کر کے سوتا ہے, اور پھر اس جو بیلنس آئے اس کے مطابق توبہ استغفار سجدہ رونا اس کے بعد بیڈ پر جاتا ہے. جو اس عمل کو اپنا لے زندگی میں تو جب قیامت کے دن فرشتے اس کے لیے ترازو لگائیں گے تو اللہ پاک فرمائے گا اس کا کیا حساب کرتے ہو, یہ تو اپنا حساب تم سے بہتر روز کرتا تھا اور مجھ سے چکا کے حساب صفایا کرا کے سوتا تھا, اس کا حساب رہ کیا گیا ہے. چھوڑو ان کے حساب, ادھر ٹیلوں پر جا کے بٹھا دیں, باقیوں کا حساب کرتے رہو, ان کو ٹیلوں پر بٹھا دیں نور کے, یہ مجھے تکتے رہے, یہ مجھے تکتے رہے. ان کا یوم نظارہ ہے, ان کا یوم نظارہ ہے. تو یہ محاسبہ ہے. تو محاسبہ ہوتا ہے مراقبہ کے بعد. محاسبہ کے ساتھ پھر آپ مجاہدہ کرتے ہیں, جس سے آپ کے آگے معرفت کے راستے کھلتے ہیں, ولایت کے, ترقی کے, روحانیت کے.
فرمایا الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، جو ہمارے اندر مجاہدہ کرتے ہیں ہم ان کو اپنے راستے ان کے لیے کھول دیتے ہیں، تو راستے اللہ کھول دیتا ہے، فتح طرق ہوتا ہے، اس پر فتوحات ہوتی ہیں، مجاہدہ ہوتا ہے۔ تو مجاہدہ سے گزرنے کے بعد، اس وادی سے گزرنے کے بعد، پھر ایک کنارہ آتا ہے، اس کو مشاہدہ کہتے ہیں۔ انسان مشاہدہ کے مقام پہ پہنچتا ہے، وہاں پردہ اٹھتا ہے۔ کیا؟ پردہ اٹھتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا، شروع ہوئے تھے معائنہ سے، پھر کیا ملاحظہ، پھر داخل ہوئے مراقبہ میں، پھر محاسبہ کی وادی میں آئے، پھر محاسبہ کے بعد مجاہدہ کی سڑک پر، مجاہدہ کی شاہراہ پر چڑھے، اور مجاہدہ نے آپ کو مشاہدہ کی منزل پر پہنچا دیا۔ مشاہدہ، جب مشاہدہ میں داخل ہوتے ہیں، کس میں؟ مشاہدہ میں، تو پھر اس کے تین درجے ہیں۔ حجابات جب اٹھتے ہیں، ایک پردہ، ایک بار ذرا تک لے، ایک پردہ اٹھا دے، جب مجاہدہ میں، مشاہدہ میں شامل ہوتے ہیں، تو پھر اس میں، مشاہدہ میں شامل ہو کے پھر اس میں مکافحہ ہے۔ کیا ہے؟ مکافحہ۔ پھر اس میں مواجہہ ہے، مواجہہ، مکافحہ، مواجہہ، پھر مشافحہ ہے، پھر مکالمہ ہے، پھر کلام، باتیں ہونے لگتی ہیں۔ پھر کیا ہونے لگتی ہیں؟ باتیں ہونے لگتی پھر باتیں ہونے لگتی۔ مشاہدہ کے بعد پھر مواجہہ ہے، مکافحہ ہے، مشافحہ ہے، اور مکالمہ ہے۔ مقصد یہ کہ یہ محاسبہ کی بات، اور نفس کا جو خطرہ ہے اس کو روکنے کے لیے محاسبہ ضروری ہوتا۔ آگے نہ بھی چلیں، محاسبہ سے آگے نہ بھی جانا ہو، تو محاسبہ سے پہلے دو درجے ضروری ہیں، معائنہ اور ملاحظہ، پھر مراقبہ، تین درجے پہلے، اس کے ساتھ محاسبہ۔ کم سے کم بندہ اتنے عمل جاری رکھے، محاسبہ تک رہے، تو پھر شر سے بچ جاتا ہے، خیر پہ رہتا ہے۔ تو جب خطرہ بتا رہا تھا خیال کہ وہ عادت، فرمایا عادت ترک کرنے کو ارادہ کہتے ہیں، عادت ترک کرنے کو، اور عادت دنیا ہے، عادت دنیا کی چیز ہے، عادت عادت بنی ہوتی نا، دنیا کی چیز ہے، وہ عادت ہے ترک کرنے۔ تو اس کو ترک کرنے بتا رہا تھا کہ عادت کب بنتی، عادت پانچویں سٹیج پر بنتی، پہلی سٹیج اس کا خیال ہے، خطرہ، اگر آپ روک دیں، اس کے روکنے کی میں نے ساری تفصیلات بیان کر دی، سمجھا دی کہ کیسے روکا جاتا ہے۔ اگر آپ نہ روکیں اور وہ خیال جہاں سے آتا ہے وہ دروازہ بھی کھلا رہے، جہاں حملہ کرتا ہے وہاں بھی ویلکم ہوتا رہے، اور خیال بار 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 آتا رہے، تو اگر خیال بار بار آتا رہے اور آپ اس کو نہ روکیں یا نہ روک سکیں، تو پھر وہ خیال تصور میں بدل جاتا ہے۔ کس میں؟ تصور میں بدل جاتا ہے۔ اس تصور کو تصوف کی اصطلاح میں شہوت کہتے ہیں، اس سے خواہش جنم لیتی ہے، آرزو، تمنا، خواہش، لذت، وہ تصور کے اندر یہ سب چیزیں چھپی ہوئی ہیں۔ وہ خیال تھا، آتا تھا جاتا تھا، آتا تھا جاتا تھا، تو خیال تھا، خطرہ تھا، جب آپ اس کو روک نہیں سکے اور بار بار آتا رہا، تو بار بار آنے کے بعد وہ جم جاتا ہے اور دل و دماغ پر حاوی ہو جاتا ہے، چھا جاتا ہے، اس کا کنٹرول ہو جاتا ہے پھر آپ پر۔ جب اس کا کنٹرول ہو جائے تو اس کو تصور کہتے ہیں، وہی شہوت ہے۔ شہوت صرف ایک چیز کا نام نہیں ہے، زین للناس حب الشہوات، انسانوں کے لیے مرغوب اور پسندیدہ کر دی گئی ہیں شہوتوں کی محبت۔ کون سی شہوت ہے؟ حب الشہوات للنساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث،
یہ سب اقسام ہیں. اس میں عورتوں کی شہوت بھی ہے, اس میں بیٹوں کی شہوت بھی ہے, بیٹوں کی خواہش اور بے پناہ محبت, اس میں مال و دولت کی شہوت بھی ہے, سونے چاندی کی شہوت بھی ہے, جاہ و منصب کی شہوت بھی ہے, طاقت اور قوت کی شہوت بھی ہے, حرص دنیا کی شہوت, یہ ساری شہوتیں ہیں. یہ تصور بن جاتا ہے تو اس کے اندر یہ چیزیں پھر سماتی. آدمی ان کے تحت جب ان کے نیچے تابع ہو جائے اور وہ قبضے میں لے لیں, مفلوج کر لیں آپ کو, وہ شہوت ہو جاتی. تو وہ جب دفع کرنا اس کا آسان تھا جب تک وہ خیال تھا, خطرہ تھا. جب آپ اس کو ریبٹ نہیں کر سکے, کاٹ نہیں سکے, دفع نہیں کر سکے, اب وہ تصور بن گیا ہے. اب تصور بن کے آپ کے سوچوں پر, دماغ پر چھا گیا ہے. اور جب وہ خیال تصور بن جائے تو وہ ایک رنگ کے گلاسز ہیں, نیلے رنگ کی گلاسز ہیں, سرخ رنگ کی گلاسز ہیں, عینک ہو گئی, سبز رنگ کی عینک ہے. تصور میں چڑھا دی ذہن میں, ڈال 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 کے جراثیم تصور بنا دیا بس, اور تصور میں عینک چڑھا دی. اب آپ جس کو بھی دیکھیں گے وہ نیلا ہے اور عینک سرخ شیشے کی ہے, نیلا ہے تب بھی سرخ نظر آئے گا, پیلا ہے تب بھی سرخ نظر آئے گا, سبز ہے تب بھی سرخ نظر آئے گا. اب لوگ چیخ رہے ہیں نہیں بس سبز ہے, آپ کہتے ہیں آپ اندھے, میں اس کو دیکھ رہا ہوں یہ سرخ ہے. لوگ کہہ رہے ہیں نہیں بھائی پیلا ہے, آپ کہتے ہیں میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں پیلا ہے. تو اس وقت یہ خیال مٹ جاتا ہے کہ یہ اصل رنگ نہیں ہے, یہ عینک ہے جو تصور میں چڑھا دی ہے, ایک خاص رنگ کی عینک ہے. تو اس کے اندر آپ جو دیکھتے ہیں تصور اپنا آپ دکھاتا ہے آپ, جو کچھ دیکھتے ہیں اس رنگ کی عینک میں وہ تصور کا رنگ نظر آتا ہے. گویا آپ بری طرح مارے گئے جب تصور نے عینک چڑھا دی, تو آپ امتیاز ہی نہیں کر سکتے اب نیک و بد میں, بس یہیں آپ کی شکست ہو گئی. حق اور باطل میں امتیاز ہی نہیں رہا چونکہ شعور پر تصور نے غلبہ پا لیا اور تصور اتنا کنٹرول ہو گیا کہ وہ ایک شہوت بن گئی. تو اب آپ دیکھ ہی نہیں سکتے نیک و بد میں فرق, اچھی بری میں فرق, سچ اور جھوٹ میں فرق. ایک عینک چڑھ گئی, اب جب تک وہ عینک نہ اترے اس وقت تک کوئی لاکھ سمجھائے آپ کی سمجھ میں بات نہیں آئے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ اچھا وقت وہی تھا جب پہلا کسی نے خیال ڈالا تھا وہی اس کو روک دیتے, اور خود اگر نہیں روک سکتا تھا تو کامل سے جہاں سے فیض ملتا ہے, خیر ملتی ہے, اس کو ریفر کر دیتے, ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے, کہتے کہ یہ خیال آ رہا ہے مجھے, خیر جس نے بھی ڈالا ہے, جس نے بھی ڈالا ہے یہ خیال ہے, میں پریشان ہوں تو میں بتا دیں کہ علاج کیا ہے یا کیا کروں. تو کامل اس کا علاج کر دیتا, سبق میں چلے جاتے. یا اب ہر جگہ تو کامل ملتے نہیں اور ہر جگہ آپ کو نہیں ہوتا, تو میں نے اس کے لیے یہ کتاب اسی مقصد کے لیے لکھ دی ہے کہ آپ کو ایک روحانی گائیڈ بک گھر بیٹھے مل جائے. تو جب آپ تصور تک پہنچ گئے اب آپ کے لیے مشکل بن گئی, آپ چاہتے بھی ہیں تو جان نہیں چھوڑتی جو کہ تصور نے غلبہ کر لیا ہے. تو تصور جب مضبوط ہو جائے, تصور جب, تو وہ ارادے میں بدل جاتا ہے, وہ آپ کو پکڑ کے ارادے تک لے آتا ہے. کہاں تک لاتا ہے؟ ارادہ, ارادے تک لے آتا ہے. اور ارادہ وہ بالکل آپ کو کنارے پہ لا کھڑا کرتا ہے اگلے عمل کے لیے, فیل کے لیے. جو بھی برا فیل ہے, گناہ ہے, فسق ہے, فجور ہے, کفر ہے, جھوٹ ہے, ظلم ہے, گمراہی ہے, بہکاوا, جو فیل بھی کرنا چاہتے ہیں, ارادہ آپ کو اسے کنارے پہ لا کے کھڑا کر دیتا ہے. اب ارادے میں اب وہ تین درجے طے ہو گئے, اب آپ اور کمزور ہو گئے, مشکل ہو گئے. ارادے کے پیچھے ایک تصور ہے, تصور میں نیت ہوتی ہے. یہ جو فرمایا انما الاعمال بالنیات, یہ کہ اعمال کا انحصار نیتوں پر ہے, وہ نیت کی جگہ تصور ہے جو سیکنڈ سٹیج تھی, وہ جگہ نیت کی ہے, ارادہ اس سے اگلا سٹیج ہے. تو ارادے میں تو اب آپ بالکل جگڑے گئے ہیں اور آپ ایک ارادہ کر کے کنارے پر کھڑے ہیں. اور اگر ارادے پر بھی آپ کا نصیب بچا لے کوئی, آپ بچ جائیں, تو ویل اینڈ گڈ, نہیں تو ارادے کے بعد چوتھی سٹیج فیل کی ہے, پھر آپ چھلانگ لگا دیتے. کیا اقدام ہے؟ ایکشن. انٹینشن کے بعد ایکشن, آپ چھلانگ لگا دی, کود گئے, وہ فیل کر دیا, جو تباہی آنی تھی وہ آپ نے کر ڈالی. اور اگر ایک بار کریں, دو بار کریں تو فیل ہے,
اور پھر جیسے خیال ایک بار دو بار چار بار آیا تو خیال تھا، اور بار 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 آتا رہا تو کیا بن گیا؟ تصور بن گیا. اس طرح ایک بار کیا، دو بار کیا، چار بار کیا تو فعل ہے، اور بار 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 ریپیٹ ہوتا گیا اور ریپیٹ ہوتا گیا تو وہ عادت بن گیا. اس کو عادت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ عادت. تو عادت ایسی چیز ہے جو راسخ ہو جائے. عادت کیا چیز ہے؟ راسخ ہو جائے. تو عادت کو فطرت ثانیہ بھی کہتے ہیں آپ، سیکنڈ نیچر کہتے ہیں. وہ راسخ ہو جاتی ہے. تو جو چیز زندگی میں راسخ ہو گئی ہو اس کو چھوڑ دینا یہ تصوف میں ارادہ ہے. وہاں سے مڑانا، کیا؟ عادت سے پلٹانا. جو راسخ ہو گئی ہے، پکی ہو گئی ہے بات، اس سے پلٹانا، واپس ترک کر دینا. حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا وہ ارادہ ہے. پہلے والا ارادہ جو بیان کیا وہ اور چیز تھی. ایک لفظ، اس کی اصطلاحات جدا جدا ہوتی، کئی معنی میں مختلف مواقع پر استعمال ہوتا، وہ ارادہ ہے. اب بات تھی مرید کی. مرید کون ہے؟ حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ قرآن سے مرید کا معنی لیا میں نے. کیا؟ یہ غنیت الطالبین. فرمایا مرید وہ ہے جو صرف اللہ کا ارادہ کرے، باقی ہر شے کا ارادہ چھوڑ دے، وہ مرید ہے. کیا؟ صرف اللہ کا ارادہ رکھے اور باقی سب ارادے چھوڑ دے. ہے کوئی ایسا مرید بنانے والا دنیا میں آج؟ بولیے بیٹے. وہ تو اپنا ارادہ کرواتے، جو بناتا اپنا ارادہ کرواتا ہے، جو بناتا ہے مرید اپنا ارادہ کرواتا. حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کی روح سے کہ مرید وہ ہے جو اللہ کا ارادہ کرے. ارشاد فرمایا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. ان لوگوں کی مجلس میں صحبت میں جم کے بیٹھا رہے، ان کے ساتھ سنگت بنا، ان کی صحبت اختیار کر جو صبح و شام اللہ کو یاد کرتے اور اللہ کی رضا اور مکھڑے کے طلبگار رہتے ہیں. یریدون وجہ، جو صبح و شام ارادہ کرتے ہیں اللہ کے چہرے کا، صبح و شام اللہ کے چہرے کا ارادہ کرتے ہیں، یعنی اللہ کی رضا کا اور اللہ کی ذات کا ارادہ کرتے ہیں. تو مرید وہ ہے جو صرف اللہ کی ذات کا ارادہ کرے، اللہ کی رضا کا ارادہ کرے، اللہ کے مکھڑے کا طالب، جو اللہ کے مکھڑے کا طالب وہ مرید ہے. منہاج القرآن ایسا مرید بناتا ہے کیونکہ یہ کسی کو اپنا مرید نہیں بناتا، کسی کو اپنا مرید نہیں بناتا. منہاج القرآن اس مریدی کا راستہ دکھاتا ہے. یریدون وجہہ، اللہ کے مکھڑے کے طلبگار بن جاؤ، اللہ کے مکھڑے کا ارادہ کرو. پھر فرمایا ولا تعد عیناک عنہم ترید زینۃ الحیات الدنیا. تو فرمایا مرید اچھا بھی ہے، مرید برا بھی ہے. کیا؟ برا بھی ہے. اچھا مرید وہ ہے جو صرف اللہ کے مکھڑے کا ارادہ کرے، اور برا مرید وہ ہے جو دنیا کا ارادہ کرے. ولا تعد عیناک عنہم ترید زینۃ الحیات الدنیا. اور اپنے چہرے، اپنی آنکھیں ان کے مکھڑوں سے نہ پھیرو، ان کے چہروں سے اپنی آنکھیں نہ پھیر لو، بہک نہ جاؤ، نہ پھیرو ان سے. پھر کر کیا دنیا کا ارادہ رکھتے ہو؟ ترید زینت الحیات دنیا، دنیا کی زینت کا ارادہ رکھتے ہو؟ اللہ پاک نے فرمایا تو برا مرید وہ ہے جو دنیا میں پھنس جائے، اچھا مرید وہ ہے جو اللہ میں لگ جائے، اللہ میں گم ہو جائے، اللہ میں گم ہو جائے. تو میں نے یہ آپ کو لفظ مرید کے لیے، یہ غنیت الطالبین سے اتنی بات، اور پھر تفصیل شرح میں نے ویسے کر دی آپ کو، بہت تفصیلات ویسے جہاں جہاں لفظوں کی ضرورت میں نے تصوف میں سمجھا دیا. اس میں تو اتنا ہی تھا جو میں نے آخر پہ پڑھا غنیت الطالبین کا. اب یہ جو ارادہ ہے اور مرید ہونا اللہ کا اور ہر شے کا ارادہ چھوڑ دینا، اس کی ابتدا، اس کی اب امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی کتاب بدایت الہدایہ سے کر رہے ہیں. بدایت الہدایہ سے
اس کی ابتدا ترک مناہی سے ہوتی اور فعل الطاعات سے ہوتی. فرماتے ہیں کہ اس کی ابتدا دو چیزوں سے ہوتی، مناہی گناہوں کو ترک کرنا، کیا کو ترک کر دینا، اور طاعات کو عبادات کو اپنانا، کرنا، بجا لانا. پہلے دیکھا نا، پھر وہی بات. تو پہلے ترک کرایا، جو گناہ ہیں غلط چیزیں انہیں ترک کرنا، پھر فعل الطاعات، پھر اطاعت اور عبادت کی چیزیں کرنا. تو کرنا بعد میں ہوتا ہے، چھوڑنا پہلے ہوتا ہے، یہ ایک ضابطہ ہے. تو اب جو ترک المناہی اور فعل الطاعات، مناہی کو جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا، جن چیزوں سے اللہ تعالی نے روکا، منع فرمایا، وہ ترک مناہی ان کی ترک ہے. اور پھر جن کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا، طاعات حکم دیا، وہ فعل طاعات ہے. اب اس کے لیے ارشاد فرمایا، المہاجر من ہجر السوء والمجاہد من جاہد ہواہ. دو باتیں کی، پہلے ترک مناہی کچھ چیزوں کو چھوڑ دینا، اور فعل اطاعت کچھ چیزوں کو اپنا لینا، کرنا. اور ترک مناہی کے باب میں فرمایا المہاج، ہجرت کرو. کیا فرمایا؟ ہجرت کرو، ہجرت کرو. کس سے؟ المہاجر من ہجر السوء. فرمایا مہاجر وہ ہے جس نے برائی کا وطن چھوڑ دیا، برائی کے ملک سے ہجرت کر لی، گناہ کے وطن سے ہجرت کر لی. تصوف میں یہ ہجرت ہے، ترک مناہی کو ہجرت کہتے ہیں. کیا؟ گناہوں کو، منکرات کو، اللہ کی مخالفت کو، اللہ کے رسول کے احکام کی مخالفت کو، گناہ کے کام کو، نافرمانی کو، ان چیزوں کو ترک، غفلت کو، ان چیزوں کو ترک کرنا، یہ ہجرت ہے تصوف میں. تو فرمایا مہاجر بن جاؤ. کیا بن جاؤ؟ مہاجر بن جاؤ. کیسے مہاجر بنے؟ فرمایا گناہ کا، برائی کا، شہوتوں کا، غفلتوں کا، جو وطن ہے اس سے ہجرت کرو، کوچ کر جاؤ، اس کو چھوڑ، کوچ کرو. ہجرت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جہاں سے ہجرت کرتے ہیں پھر وہاں پلٹ کر ڈیرا نہیں لگاتے. ہجرت جو کر لی، تو فرمایا گناہوں کے وطن سے ہجرت کر لی. کیا ہم نے ہجرت کی ہے؟ جی، ابھی زندگی تو باقی ہے نا، اور کچھ تسلی گارنٹی ہے کہ کتنی باقی ہے؟ کسی کے پاس گارنٹی ہے تو نہیں ہے نا. تو آج زندگی ہے تو موقع ہے نا، موقع ہے تو موقع ہے، سو ہجرت کر لو، بس اتنی بات. میر جمع ہے احباب، حال دل کہہ لو، پھر التفات دل دوستاں رہے نہ رہے، پھر التفات دل دوستاں رہے نہ رہے. مقصد یہ ہے کہ پھر یہ موقع معلوم نہیں، رہے نہ رہے. دوستوں کی محبت مل بیٹھنا دوبارہ آئے نہ آئے، دوست جمع ہیں حال دل کہہ لو. تو یہ جو زندگی کا موقع ہے کہ آج آپ زندہ ہیں، کل کا کچھ پتہ نہیں. سو حال دل کہہ لو، مطلب یہ کہ آج پھر طے کر لو کہ آج سے ہجرت کرتے ہیں، آج سے ہجرت کرتے ہیں، گناہ کے وطن سے، نافرمانی کے وطن سے، غفلت کے وطن سے، بے ادبی کے وطن سے، شہوتوں کے وطن سے، دنیا کی خواہشوں کے وطن سے ہجرت کرتے ہیں. تو فرمایا جو ہجرت کر لے سو سے، والمجاہد من جاہد ہواہ. تو باری یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو مجاہد کا نام بھی بڑا سنا ہے، یہ بخاری شریف میں ہے،
صحیح بخاری صحیح مسلم متفق علیہ حدیث. یا رسول اللہ تو ہجرت کی تو سمجھ آ گئی مہاجر کون ہے, تو مجاہد کا لفظ بھی بڑا سنا ہے کہ مجاہدوں کی بھی فضیلت آئی ہے, تو مجاہد کون ہے؟ فرمایا من المجاہد من جاہد ہوا. مہاجر وہ تھا جس نے گناہوں کا وطن چھوڑ دیا, اور مجاہد وہ ہے جس نے نفس کی خواہشوں سے جنگ کر لی, جو نفس سے لڑ پڑا. کیا؟ جو نفس سے, جس نے نفس سے لڑائی کر لی. واہ واہ واہ, ہائے ہائے, جس نے نفس سے لڑائی کر لی اور نفس کی خواہشوں سے جنگ کی, نفس کی خواہشوں سے جنگ کی, وہ مجاہد ہو گیا. تو نفس کی خواہشوں سے جنگ کی طاعت کی تلوار کے ساتھ. کیا؟ طاعت کی تلوار کے ساتھ. یہ فعل طاعت میں محنت ہو گئی, اور گناہوں کا وطن چھوڑا ترک مناہی کی قوت کے ساتھ ہجرت ہو گئی. اب یہ اس کی ابتدا, فرماتے ہیں کہ گناہوں کا جو وطن ہے, کیا اس وطن میں سات محلے ہیں؟ اس وطن میں کتنے محلے ہیں؟ سات محلے ہیں. سات محلے ہیں تو یہ سات محلوں کا مل کے وطن بنتا ہے. ایک محلے کا نام ہے آنکھ, العین. ایک محلے کا نام ہے الاذن, کان. ایک محلے کا نام ہے اللسان. یہ جو گناہوں کا وطن ہے نا, گناہوں کا شہر, گناہوں کا شہر جس سے کوچ کرنا ہے. تو تیسرے محلے کا نام ہے لسان, زبان. چوتھے محلے کا نام ہے بطن, پیٹ. پانچویں محلے کا نام ہے الفرج, شرمگاہ. چھٹے محلے کا نام ہے ید, ہاتھ. ساتویں محلے کا نام ہے الرجل, پاؤں. یہ سات محلوں کا شہر بنا ہوا ہے. ہر محلے میں گناہ ہو رہا ہے. کیا؟ اس شہر اور وطن کو چھوڑنے کا مطلب ہے کہ ساتوں محلے کے گناہ چھوڑ دو, ساتوں محلوں کے گناہ چھوڑ دو. آنکھ کا گناہ چھوڑ دو, کانوں کا گناہ چھوڑ دو, آنکھوں کا گناہ چھوڑ دو, کانوں کا چھوڑ دو, زبان کا گناہ چھوڑ دو, پیٹ کا گناہ چھوڑ دو, شرمگاہ کا گناہ چھوڑ دو, ہاتھ کا گناہ چھوڑ دو, پاؤں کا گناہ چھوڑ دو. اگر ان پانچ گناہوں کو چھوڑ دیا, کلیتن ترک کر دیا, تو مہاجر ہو گئے, گناہوں کے شہر سے کوچ کر گئے. مبارک ہو. بولیے, ارادہ ہے؟ اتنی گزر گئی, انہی محلوں میں گزر گئی, اس شہر میں وطن میں گزر گئی, اب آگے کا کچھ پتہ نہیں ہے آگے کا, اور ہماری سنگت کو بھی ایک عرصہ گزر گیا, آگے کا کچھ پتہ نہیں ہے. تو اگر آپ مہاجر ہو جائیں قبل اس کے کہ ادھر کی ہجرت کریں, اور ہمیں اٹھا کے لے جایا جائے, یہاں سے کوچ کرایا جائے, تو بہتر نہیں کہ پہلے اچھا کوچ کر لیں, پہلے یہ کوچ کر لیں, اس کوچ سے پہلے. مگر ہم تیار ہیں, ہم نے تو سوچا ہی نہیں, ہم تو سب لڑائیوں میں ہی پڑے ہوئے ہیں, دنگے میں, فساد میں, گورکھ دھندے میں, دنیا داری میں, لڑائی میں. ساتوں محلے پر ہیں گناہوں کے ساتھ. گناہ زبان, آنکھ کا کیا ہے؟ آنکھ کا غیر محرم کو شہوت کے ساتھ دیکھنا, نوجوان خاص طور پہ سمجھے, غیر محرم کو شہوت کی آنکھ سے دیکھنا, یہ آنکھ کا ایک گناہ ہے. آنکھ کا ایک. دوسرا گناہ ہے کسی مسلمان کو حقارت کی آنکھ سے دیکھنا, کسی مسلمان کو ان تنظر بها الى غیر محرم بشہوت نفس, ایک. والثانی او
تنظر بها الى مسلم بعين الاحتقار. یعنی حکارہ، حکارت کی نگاہ سے کسی مسلمان کو دیکھنا، اسے اپنے سے نیچ جاننا، اپنے سے چھوٹا جاننا، اپنے سے حقیر جاننا، اپنے سے گھٹیا جاننا، اور خود کو اس سے اعلیٰ سمجھنا، یہ آنکھ کا دوسرا گناہ ہے. آنکھ کا تو کیا کریں، اگر جان چھڑانا چاہیں اس گناہ سے کہ کسی کو حقیر نہ دیکھو، کسی کو اپنے سے حقیر، اپنے سے گھٹیا نہ جانو، یہ بنیادی مجاہدہ ہے، کسی کو نہ جانو، تو طریقہ کیا ہے؟ طریقہ یہ ہے کہ اگر اپنے سے چھوٹا دیکھو عمر میں، دوسرے کو دیکھو وہ عمر میں آپ سے بولیے چھوٹا ہو، تو یوں دیکھو، یوں سمجھو کہ اس کی عمر تھوڑی ہے، اس نے گناہ بھی مجھ سے کم کیے ہوں گے، اس لیے یہ مجھ سے اچھا ہے، میں حقیر ہوں، اس کی عمر تھوڑی ہے نا، تو یقیناً گناہ بھی تھوڑے، عمر جو تھوڑی ہے تو گناہ بھی کم کیے ہوں گے، تو جب اس کے گناہ تھوڑے ہیں میرے گناہ زیادہ ہیں عمر کی وجہ سے، تو پھر وہ اچھا ہوا، میں کم مارا، حقیر ہوا. اور اگر اپنے سے بڑا دیکھو، اپنے سے عمر میں بڑا دیکھو، تو یوں دیکھو کہ اس کی عمر زیادہ ہے، اس نے نیکیاں مجھ سے زیادہ کی ہوں گی، زیادہ وقت ملا، نیکیاں اس کی زیادہ ہوں گی، میری عمر کم ہے، میری نیکیاں کم ہیں، سو یہ مجھ سے اچھا ہے، یہ مجھ سے اچھا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ اگر کسی کو اپنے سے زیادہ علم والا دیکھو، عالم دیکھو، کیا عالم دیکھو اپنے سے زیادہ علم والا، تو یوں سمجھو اس کو اللہ نے علم کی فضیلت اور نعمت دی ہے، میں اس سے معلوم ہوں، اس لیے یہ اچھا ہے. جو نعمت اللہ نے اس کو دی ہے علم کی، میں اس سے معلوم ہوں، یہ میرے پاس کم ہے، یہ اچھا ہے، میں حقیر ہوں. اور اگر جاہل دیکھو، اپنے سے کم علم دیکھو، اپنے سے کم علم دیکھو، تو یوں دیکھو اس کا علم کم ہے، اس کی گرفت بھی کم ہوگی، اس کا علم کم ہے سو اس کی، چونکہ یہ جو گناہ کرتا ہے تو لا علمی میں کرتا ہے، میں گناہ کرتا ہوں تو علم کے ساتھ کرتا ہوں، میری گرفت زیادہ سخت ہوگی. سمجھ آ رہی بات کی؟ جو جتنا زیادہ جانتا ہے اتنا حساب دینا پڑے گا، اس کا علم کم ہے، یہ لا علمی میں گناہ کرتا ہوگا، اس کی شاید معافی ہو جائے، کم مواخذہ ہو. میں علم کے ساتھ گناہ نافرمانی کرتا ہوں، علم کے جان کر نافرمانی کرتا ہوں، یہ نہ جانے میں کرتا ہے، میرا مواخذہ زیادہ ہوگا. حتیٰ کہ اگر کافر کو دیکھو، کیا کافر کو دیکھو، تو تب بھی حقیر نہ جانو، حقیر اپنے آپ کو ہی جانو. کافر دیکھو تو یہ سمجھو کہ کافر ہے، شاید مرنے سے پہلے اس کو توبہ نصیب ہو جائے، کلمہ پڑھ لے اور اس کا خاتمہ ایمان پر ہو، شاید اس کا خاتمہ ایمان پر ہو جائے اور اسلام قبول کر لے، اور میں ساری زندگی گنوا کر ممکن ہے مرنے سے پہلے ایسے گناہ اور گناہوں کی شامت مجھے شر پہ لے آئے اور میری موت شر پر آئے، پتہ نہیں موت کس حال میں ہوگی، تو شاید اس کی موت ایمان پر خاتمہ بالخیر ہو جائے، اور معلوم نہیں، مجھے ڈر ہے کہ کہیں میرا خاتمہ بش شر نہ ہو، اس لیے یہی اچھا ہے. تو تصوف یہ ہے، کیا بولیے، کہ ہر دوسرا اچھا ہے، بس کیا بولیے، تصوف کیا ہے، دوسرا اچھا ہے، میں حقیر ہوں، تصوف. اب جو تصوف ہمارے یہاں پھرتا ہے وہ یہ ہے، جو تصوف ہمارے یہاں پھرتا ہے وہ یہ ہے، وہ تصوف تو یہ ہے کہ میرے جیسا ہی کوئی نہیں کائنات، میں ہی اچھا ہوں. تو یہ کیا ہے، یہ تصوف نہیں ہے.
آپ اپنے زاویہ نگاہ کو بدلیں. میں چاہتا ہوں کہ زندگی کی جو مدت جو شامیں باقی رہ گئی ہیں وہ اس راستے پر آ جائیں, اور اس راستے پر یوں آ جائیں کہ لوگ آپ کو دیکھیں اور دور سے دیکھ کے کریں کہ ہاں کسی سے رہنمائی لی ہے, یہ منہاج القرآن کے لوگ ہیں, فقیر لوگ ہیں, ہر ایک کو اپنے سے اچھا جاننے والے لوگ ہیں. کون ہیں بھائی وہ؟ کون ہیں جو ہر ایک کو اپنے سے اچھا جانتے ہیں؟ بھائی وہ لوگ منہاج القرآن والے. مگر آج یہ بات نہیں ہے, آج نہیں ہے. اب دنگے میں, فساد میں, تہمتوں میں, کیچڑ اچھالنے میں, غیبتوں میں, لڑائی میں شاید ایسے لگے ہوئے زندگی برباد کر رہے. تصوف یہ ہے کہ وہ اچھا ہے. حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمایا کہ اے بندے اللہ کی بارگاہ میں تیرے لیے اس سے بڑی عزت کوئی نہیں. کیا؟ اللہ کی بارگاہ میں تیرے لیے اس سے بڑی عزت کوئی نہیں کہ تو اپنے نفس کو سارے جان سے بڑھ کر ذلیل دیکھے. اگر تو اپنے آپ کو, اپنے نفس کو سب سے بڑھ کر ذلیل دیکھے, حقیر دیکھے, تو سمجھو کہ اللہ نے تجھے سب سے بڑی عزت عطا کر دی ہے. بس یہ تو میں نے کسوٹی بتا دی ہے. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. اپنے من میں جھانکے. اور حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی نے فرمایا کہ اللہ کی سب سے بڑی عزت جو اس کی بارگاہ سے تجھے ملتی وہ یہ ہے کہ تو اپنے آپ کو سب سے زیادہ ذلیل جانے, اپنے نفس کو سب سے زیادہ حقیر جانے. اور فرمایا اللہ کی بارگاہ سے سب سے بڑی ذلت یہ ہے, سب سے بڑی ذلت یہ ہے کہ تو اپنے آپ کو, نفس کو سب سے زیادہ معزز جانے. یہ پیمانے بہت سے دے رہا ہوں, کسی پیمانے پہ پرکھ لیں ہم اپنے احوال کو, ہم کہاں کھڑے ہیں. تمہیں بتا یہ رہا تھا کہ کسی کو حقیر نہ دیکھے نگاہ سے, حقیر دیکھے تو آنکھ کا گناہ. اور تیسرا گناہ کیا؟ اور بہا آئی بے مسلم. تیسرا گناہ آنکھ کا یہ ہے کہ اس سے کسی مسلمان بھائی کا عیب دیکھے. عیب بے شک اس میں ہو, عیب بے شک اس میں ہو, تیری آنکھ اگر اس کا عیب دیکھے تو تیری آنکھ گناہگار ہے. بس تیری آنکھ عیب تلاش کرتی ہے, آنکھ تیری عیب دار ہے, تیری آنکھ عیب میں رہتی. اور وہی ملتا ہے جس کی کوئی تلاش کرتا ہے. کیا؟ جس کی تلاش ہوتی ہے وہی ملتا ہے. جس آنکھ کو اوروں کی عیب کی تلاش ہوگی اسے عیب ہی ملے گا. بس اور کیا ملنا ہے؟ بہادر شاہ ظفر کا شعر ہے, نہ تھی اپنے گناہوں کی جو خبر, رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر. نہ تھی اپنے گناہوں کی جو خبر, رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر. پڑی اپنے گناہوں پہ جو نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. جب اپنے گناہ نظر آ گئے نا کہ ہمارا اپنا یہ حال ہے, تو کہتے ہیں اس دن سے نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. اب نگاہ کسی اور کو کیا دیکھے, وہ تو اپنی برائی ہی دیکھنے سے نہیں ختم ہو رہی. تو اپنے آپ کو دیکھے, اپنے آپ کو دیکھے, اپنے عیب کو تلاش کرے, اپنی اصلاح کرے. اللہ نے کسی کو دوسرے کے عیب دیکھنے کا ٹھیکیدار نہیں بنایا, دوسرے کے عیب تکنے کا ٹھیکیدار نہیں بنایا. میری بات سمجھے؟ تو سات ہیں لیکن میں ان میں سے صرف دو کی, ایک یہ کر دیا اور ایک زبان کا کر دوں گا, باقی اسی طرح پہ آگے بھی چلنا ہے, مضمون آگے بھی جانا ہے نا. سات میں سے دو کا بیان کر دیتا ہوں. ایک تو آنکھ کی سمجھا دی بات, کہ کسی کا عیب نہ دیکھے,
کسی کو حقیر نہ دیکھے، کسی برائی میں کو نہ دیکھے. اب یہ تو ہو گئی آنکھ کی برائی، اور اس کے بعد اب زبان کی برائی. کیا؟ زبان کی برائی. زبان کی برائیاں بھی ساتھ ہیں، زبان کے گناہ بھی ساتھ ہیں. ان میں جھوٹ بھی ہے، ان میں وعدہ خلافی بھی ہے، یہ سب گناہ ہیں زبان کے. ان میں لغو کلام بھی ہے، لغو فضول باتیں بھی ہیں، مبالغہ آرائیاں بھی ہیں، شیخی کی باتیں بھی ہیں. تو زبان کے ساتھ گناہ ہیں، اور ان میں ایک گناہ بڑا، ایک ہی سمجھا دیتا ہوں تاکہ اسی پر پکے ہو جائیں اور اس کو چھوڑ دیں. آنکھ کے تین گناہ سمجھا دیے نا، زبان کے سات گناہ ہیں. ان میں سے دو سمجھ لیں یا تین، جیسے آنکھ کے تین بتائے وہ تین گناہ چھوڑ دیں، زبان کے تین بتا دیتا ہوں آؤٹ آف سیون وہ چھوڑ دیں. ایک تو کذب ہے، جھوٹ، الکذب. کیا؟ جھوٹ. مر جائیں جھوٹ نہ بولے، کچھ ہو جائے جھوٹ نہ بولے. ایک تو گناہ زبان کا چھوڑ دیں جھوٹ، دوسرا گناہ زبان کا وعدہ خلافی. کیا؟ دوسرا الخلف فی الوعد، وعدہ خلافی. الخلف فی الوعد یہ زبان کا گناہ ہے. ذنب اللسان چھوڑ دے، یہ ترک المناہی ہے، یہ ترک المناہی، تو یہ چھوڑ دے. اور تیسرا الغیبہ، ذنب الثالث الغیبہ، غیبت چھوڑ دے. غیبت کیا ہے؟ کسی کی پشت پیچھے اس کی برائی کرنا، یہ غیبت. کسی کی پشت پیچھے اس کی برائی کرنا یہ غیبت ہے. یہ جو غیبت ہے، فرمایا کہ جو غیبت کرتا، اللہ پاک نے فرمایا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخی میتا فکرہتموہ. فرمایا ایک دوسرے کی غیبت نہ کیا کرو. غیبت یہ ہے، کیا کوئی پسند کرتا ہے کہ اس کا سگا بھائی مر جائے اور اس کے میت کا وہ گوشت کھائے؟ غیبت اتنی بری چیز ہے جیسے اپنے بھائی، مردہ بھائی کا گوشت کھانا، نوچ نوچ کر کھانا، یہ نہ کھائے، یہ غیبت ہے. یہ جو غیبت ہے، فرمایا کہ جو غیبت کرتا، اللہ پاک نے فرمایا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخی میتا فکرہتموہ. فرمایا ایک دوسرے کی غیبت نہ کیا کرو. غیبت یہ ہے، کیا کوئی پسند کرتا ہے کہ اس کا سگا بھائی مر جائے اور اس کے میت کا وہ گوشت کھائے؟ غیبت اتنی بری چیز ہے جیسے اپنے بھائی، مردہ بھائی کا گوشت کھانا، نوچ نوچ کر کھانا، یہ نہ کھائے. دوسرا گناہ غیبت کا آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ غیبت کا دوسرا گناہ یہ ہے کہ الغیبت اشد، امام غزالی بیان کرتے ہیں، اشد من ثلاثین زنیتا فی الاسلام. غیبت اسلام کے اندر 30 بار بدکاری کرنے سے بھی برا گناہ ہے. یہ جو پشت پیچھے اکٹھے بیٹھتے ہیں اور دوسروں کی برائیاں کرتے ہیں، ہمیں شعور ہی نہیں ہوتا کہ کتنی تباہی پھیر دی ہم نے اپنی، کتنی بربادی کر دی. 30 مرتبہ بدکاری اور زنا کرنے سے بدتر گناہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان جابر بن عبداللہ و ابی سعید الخدری، حضور کے صحابی جابر بن عبداللہ اور حضور کے صحابی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ دونوں روایت کرتے ہیں، قالا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الغیبت اشد من الزنا، غیبت بدکاری سے زیادہ شدید گناہ ہے. حدیث پاک آقا علیہ الصلوۃ والسلام. یہ تین گناہ چھوڑ دے، تین گناہ آنکھ کے چھوڑ دے، تین گناہ زبان. یہاں سے دو ملوں کو تو چھوڑیں، پانچ میں باقی چھڑا لیں گے. یہاں
سے آغاز تو کریں، دو محلوں سے کوچ کریں، زبان کے گناہ چھوڑ دیں، نگاہ کے گناہ چھوڑ دیں. باقی اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتا دیے ہیں، چھوڑتے چلے جائیں. تو یہ جسم کے سات اعضاء کے گناہ ہیں. کیا؟ جسم کے سات اعضاء ہیں، جسم کے سات اعضاء ہیں، سیون آرگنز آف باڈی، ان کے گناہ ہیں. اعضاء سبع، یہ شہر گناہ کے سات محلے ہیں، ان کو چھوڑنا ہے. اور فرمایا شہر گناہ چھوڑ دو، ہجرت کر دو. یہ ہیں ظاہر کے گناہ. کیا ہیں؟ اور اب باطنی گناہ ہیں، وہ گناہ دل کے ہیں، ذنوب القلب، معاصی القلوب، دلوں کے گناہ. وہ جسم کے گناہ تھے، دلوں کے گناہ چار ہیں، دل کے گناہ اربع، ذنوب القلب، معاصی القلب اربع، چار ہیں. ایک حسد، کیا؟ ایک ریا، بولیے، ایک عجب یعنی تکبر. حسد تو سمجھتے ہیں، حسد. دوسرا ریاکاری، دکھلاوا. یہ بڑی چھپی ہوئی چیزیں ہیں، اندر کی ہیں. یہ آدمی انہیں کا انکار کرتا ہے، قسمیں کھاتا ہے، نہیں ہے تو ہوتی یہی اندر ہے، یہ رولا ہی سارا ہی ہے. ہوتی اندر ریاکاری ہے، قسمیں کھاتا ہے میں تو اللہ کے لیے کرتا ہوں. اللہ کے لیے کرتے تو شور کیوں مچاتے؟ جھگڑا کیا ہوتا؟ اگر آپ اللہ کے لیے دین کی مشن کی خدمت کرتے ہیں تو لڑائی جھگڑا کیا ہے؟ ایک دوسرے کے خلاف کیوں بولتے ہیں؟ کوئی پرابلم تو ہے نا. یا ریا ہے، یا حسد ہے، یا تکبر ہے، یا ہرس ہے. چوتھا گناہ ہرس، حسد، ریا، عجب. عجب کہتے ہیں تکبر کو، تکبر. اور چوتھا ہرس دنیا، حب دنیا، حب دنیا، ہرس، ہرس دنیا. یہ چوتھا گناہ. تو چار گناہ دل کے چھوڑ دیں، سات گناہ جسم کے چھوڑ دیں. کیا؟ سات گناہ جسم کے چھوڑ دیں، چار گناہ دل کے چھوڑ دیں. اگر سات گناہ جسم کے چھوڑے تو طہارت ظاہری نصیب ہو گئی، سات گناہ جسم کے چھوڑ دیے سات تو طہارت ظاہری، طہارت نصیب ہو گئی. چار گناہ دل کے چھوڑ دیے تو طہارت قلبی نصیب ہو گئی. پھر آگے اور بھی طہارت باطنی میں ہیں چیزیں، طہارت روحی ہے، طہارت سری ہے، پھر طہارت کے درجے، طہارت پہ طہارت، طہارت پہ طہارت. ان اللہ یحب المتطہرین، اللہ طہارت حاصل کرنے والوں سے پیار کرتا ہے. حسد کیا ہے؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب. فرمایا حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی، لکڑی کو کھا کے راکھ کر دیتی ہے. اس طرح حسد آپ کی نیکیوں کو اور اعمال کو اور عبادتوں کو کھا جاتا ہے، جلا دیتا ہے. حسد انسان کا کچھ نہیں چھوڑتا. حاسد دو آگوں میں جلتا ہے، ایک دنیا میں حسد کی آگ اور آخرت میں دوزخ کی آگ. دوسری ریاکاری ہے، ریاکاری سے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. اب یہ کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوگا، یہ تو فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے. جب اندر دیکھیں گے آپ کو نظر آ جائے گا کہ یہ خالص اللہ کے لیے کر رہا ہوں یا کوئی اور ملاوٹ ہے، کہ میرے مجھے تعریفی سرٹیفکیٹ نہیں ملا، میں نے اتنی خط کیے، خدمات کی، قربانی دی، ڈونیشن دی، عطیات دی، خیرات کی، اتنے، میرا نام ہی نہیں لیا، ساروں کا نام لیا، میرا نام نہیں، کھڑا ہو گیا میرے نام نہیں لیے، مجھے سرٹیفکیٹ نہیں ملا، تو بس سارا برباد ہوتا. بھائی سرٹیفکیٹ کے لیے کیا تھا یا اللہ کے راضی کرنے کے لیے کیا تھا؟ اللہ کے لیے کیا تھا تو سرٹیفکیٹ کے ملنے نہ ملنے سے کیا غرض؟
اللہ کے لیے کیا تھا تو اعلان آپ کے نام کا نہیں ہوا، اس سے کیا غرض؟ بھئی اللہ کے لیے کیا تھا تو انتظار کرو تھا کہ اللہ کے ہاں اعلان ہو. یہی رولے ہیں سارے اور جھگڑے ہیں سارے. مجھے صدر نہیں بنایا، مجھے ناظم نہیں بنایا، مجھے یہ عہدہ نہیں دیا، یہ نہیں ہوتا. تو خدمت نوکری کس کی کر رہے؟ کس لیے کر؟ صدر بننے کے لیے کر رہے ہیں یا حضور کو اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہے ہیں؟ ارادہ کیا ہے؟ یریدون وجهه، اس کے مکھڑے کا ارادہ ہے، یہ صدارت کا ارادہ ہے. بولیے کس شے کا ارادہ ہے؟ اللہ کی رضا اور اس کے مکھڑے کا ارادہ ہے یا عہدوں کا ارادہ ہے؟ اگر اللہ کی رضا مکھڑے کا ارادہ ہو تو پھر آپ کو کچھ عہدہ دیں یا نہ دیں لڑائی نہیں ہوتی. لڑائی اگر آپ ہر شخص اس راہ پہ چل پڑے تو بتائیے کیسی جنت بن جائے. بولیے نا کیسی جنت بنے. ہم خود دوزخ خریدتے اور اس میں جلتے رہتے ہیں، خود گورکھ دھندے کی دوزخ خریدتے اور اس میں جلتے رہتے ہیں. اور ہر سے دنیا، آقا علیہ السلام نے فرمایا ساری خطاؤں اور گناہوں اور شر اور فساد بربادیوں کی جڑ دنیا کی محبت ہے. تو میں نے کہا کہ اگر یہ آپ کوچ کر جائیں جسم کے گناہوں کے محلے سے اور دل کے گناہوں سے ہجرت کر جائیں، تو اس ہجرت کو ہجرت تو کہتے ہی ہیں مگر آپ کو ایک گناہ طہارت نصیب ہو گئی. کیا نصیب ہو گئی؟ طہارت. تو طہارت سے توبہ اور طہارت سے سفر کا آغاز ہوتا ہے. کیا؟ طہارت سے سفر کا آغاز ہوتا ہے. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ محبت کرتا ہے توبہ کرنے والوں سے اور طہارت کرنے والوں سے. تو کیا ارادہ ہے؟ اللہ کی محبت لینی ہے یا نہیں؟ جی تو اللہ محبت کرتا ہے دو بندوں سے، توبہ کرنے والوں سے اور طہارت کرنے والوں سے. طہارت کا معنی سمجھا دیا، تو اس سے طہارت نصیب ہو جاتی. کیا نصیب ہوگی؟ تو طہارت ظاہر کی بھی ہے اور طہارت باطن کی بھی ہے. ظاہری طہارت بھی ہے اور باطن کی طہارت بھی ہے. اب تھوڑا سا حصہ جو داتا گنج بخش سے لے لیتے، مضمون وہی چلا رہا ہوں، تھوڑا تھوڑا لیتے جا رہے ہیں تاکہ ان ساروں کا فیض اور تعلیمات آج کے درس میں شامل ہو جائے. تو طہارت جیسے ظاہری ہے ویسے باطنی، اس طرح طہارت کا وہ درجہ ہے جس کی میں نے بات کی تھی کہ ارادہ زیری اور بالائی دونوں حرص لالچ تعلق رابطے جب تک کٹے نہیں اور اس کی ذات اور مکھڑے کے ساتھ رابطہ اور اس کی طلب اور رغبت قائم نہ ہو تو ارادہ نہیں بنتا. تو مرید کے لیے فرمایا یریدون وجهه، اس کے وجہ کو، اس کے چہرے کو، اس کے مکھڑے کے طلبگار ہیں، اس کی رضا کے، اس کی ذات کے طلبگار ہیں. اس سے کم کسی چیز کی طلب اور رغبت آ گئی، حتیٰ کہ اس سے کم کسی چیز کی طرف خیال اور خطرہ آ گیا، تو اہل تصوف اور اہل صفا وہ کہتے ہیں کہ طہارت چلی گئی. کیا چلی گئی؟ کہتے ہیں طہارت زائل ہو گئی، طہارت سے محروم ہو گئے. اور طہارت کا میں نے بتایا کہ اس دنیا کی رغبت کو دل سے نکالنا یہ بھی طہارت، دنیا کی محبت کو دل سے نکالنا یہ بھی طہارت، اور آخرت یعنی جنت کے حرص طلب اور لالچ اس رغبت کو بھی دل سے نکالنا یہ بھی طہارت. وہ اعلی یہ ادنا. حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالی عنہا کو بخار ہو گیا، عیادت کے لیے لوگ آتے رہے، بخار نہیں اترتا تھا، کئی دن پڑ گئے. حضرت حسن بصری آئے، پوچھے بی بی رابعہ
کافی دن ہو گئے ہیں آپ کا بخار نہیں جا رہا، بتائیں تو صحیح بخار آیا کیسے ہے؟ عارف تھے نا، بات سمجھ گئے، بخار کیسے آیا؟ رابعہ بصری نے فرمایا کہ میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہی تھی، دوران تلاوت جنت کا ذکر آ گیا، آیتوں میں جنت کا، نہروں کا، محلات کا، باغات کا، جنت کی نعمتوں کا، جنت اور جنت کی نعمتوں کا ذکر آ گیا، تو میری طبیعت اور میرا دل اس طرف للچا گیا، میرا دھیان ادھر چلا گیا، میرا دھیان جنت کی نعمتوں کی طرف چلا گیا، خواہش سی پیدا ہو گئی، رغبت ہو گئی، بس ادھر دھیان جانے کی دیر تھی، اللہ تبارک و تعالی نے جھڑک دیا، ایک آواز آئی، آواز آئی، اللہ پاک نے جھڑکا اور فرمایا رابعہ محبت کا دعویٰ ہم سے اور دھیان جنت کی طرف، دعویٰ ہم سے محبت کرنے کا اور دھیان اور لالچ جنت کا، تو یہ بات بھی گوارا نہیں ہوتی، اور پھر ان کو سمجھیں، ہمارے لیے خطرہ اور فتنہ دنیا کی رغبت اور دنیا کا حرص اور دنیا کا لالچ، ان عام لوگوں کے لیے، عام لوگوں کے لیے فتنہ کیا ہے بولیے؟ دنیا کی محبت اور دنیا کا لالچ دل میں ہونا، اللہ والوں کے لیے دنیا کی محبت اور دنیا کا لالچ بڑا فتنہ نہیں ہے، کہ دنیا ان کے لیے اتنی طاقتور شے ہے، دنیا کی محبت نہیں رہ جاتی جو ان کے اوپر کو بڑا حملہ کر سکے، اس سے تو وہ نگلے ہی ہوتے ہیں، عوام کے لیے بڑا خطرہ اور فتنہ دنیا کی محبت ہے، خواص کے لیے اللہ والوں کے لیے بڑا فتنہ اور خطرہ دنیا کی محبت نہیں، جنت کی محبت، آخرت کی محبت، کیونکہ وہ اعلیٰ شے ہے، روحانی شے، روحانی شے، اہل روحانیت ہے تو ادھر دھیان چلا جاتا، ان کا چلا جاتا، دنیا تو غلاظت ہو جاتی ہے ان کے دل میں، دنیا کی محبت نہیں آتی، آخرت کا کبھی خیال وسوسہ آ جائے، طلب آ جائے، تمنا آ جائے، دل لگ جائے پڑھ پڑھ کے، تو وہ ان کے لیے خطرہ ہوتا ہے، فرق آ گیا نا، جیسے درجہ بدلتا ہے تو ویسے خطرہ، کیا خطرہ بدل جاتا ہے، حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر میرے دل میں دنیا کا خطرہ گزرے، اگر میرے دل میں دنیا کا خطرہ، اندیشہ، خیال، رغبت کے ساتھ دنیا کا اندیشہ اور خیال گزرے، تو فرمایا وضو کرتا ہوں، طہارت کرتا ہوں، طہارت وضو کے ساتھ، اگر دل میں دنیا کا خیال آ جائے تو کیا وضو کے ساتھ طہارت کرتا ہوں، اور اگر دل میں آخرت یعنی جنت کا خیال اور خطرہ آ جائے تو غسل کے ساتھ طہارت کرتا ہوں، بڑی طہارت کرنی پڑتی، غسل کرتا ہوں۔ کسی نے پوچھا اس کی وجہ کیا ہے، فرمایا دنیا کا خیال حدث ہے، دنیا کا خیال حدث ہے، اور جنت کا خیال اور لالچ جنابت ہے، چونکہ دنیا کی طرف تو خیال زیادہ دیر لگتا ہی نہیں، آیا تھوڑی دیر چلا گیا، تو وہ خیال آیا چلا گیا، دل نہیں جمتا دنیا کے لالچ میں ہمارا، اس لیے وہ چھوٹی حدث ہے، آیا چلا گیا، وضو کر لیا، طہارت ہو جاتی ہے، جب آخرت اور جنت کا خیال آتا ہے تو ادھر دھیان لگتا ہے، ادھر دھیان جمتا ہے، چونکہ ادھر دھیان لگتا ہے، جمتا ہے، تو ہمارے لیے وہ بڑا فتنہ ہے، وہ جنابت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ نماز کے لیے میں ایک ظاہری وضو کرتا ہوں اور ایک باطنی وضو کرتا ہوں، فرمایا ظاہری وضو پانی سے کرتا ہوں، باطنی وضو توبہ سے کرتا ہوں، ظاہری وضو پانی سے کرتا ہوں اور باطنی وضو جس جس شے کو پانی سے دھوتا جاتا ہوں اسی اسی شے کو گناہوں سے نکالتا چلا جاتا ہوں، جب ہاتھ دھوتا ہوں تو ہاتھوں کے گناہ سے توبہ کرتا ہوں،
زبان کلی کرتا ہوں تو زبان کے گناہ سے توبہ کرتا ہوں, چہرہ دھوتا ہوں تو آنکھ کے گناہ سے توبہ کرتا ہوں, مسح کرتا ہوں کان میں ہاتھ مارتا ہوں تو کان کے گناہ سے توبہ کرتا ہوں, بازو دھوتا ہوں تو جسم کے گناہ سے, پاؤں دھوتا ہوں تو پاؤں کے گناہوں سے. الغرض پورے وضو کے ساتھ میں باطنی وضو کرتا ہوں توبہ کے پانی سے, تو سارے اعضاء کو پاک کرتا دھوتا چلا جاتا ہوں توبہ کے پانی سے. پھر جب مسجد میں آتا ہوں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں تو مسجد حرام کو, کعبۃ اللہ, مسجد حرام کو, کعبۃ اللہ کو سامنے کر لیتا ہوں اور مقام ابراہیم کو اپنے ابروؤں کے درمیان کر لیتا ہوں. یہ آپ کو آسان نسخہ بتا رہا ہوں, یہ مشکل نہیں ہے, یہ آسان بات آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں. اس سے اونچے اونچے درجے کے کئی تصورات ہیں اس طہارت کے لیے قلبی باطنی, مگر آسان کوٹ کر رہا ہوں. اس لیے تو کعبۃ اللہ کو سامنے کر لیتا ہوں اور ابروؤں کے درمیان مقام ابراہیم کو رکھ لیتا ہوں, اور جب کھڑا ہوتا ہوں مصلے پر اپنی دائیں جانب جنت کو کر لیتا ہوں, بائیں جانب دوزخ کو کر لیتا ہوں, اور کھڑا ہو جاتا ہوں پل صراط پر, کھڑا ہو جاتا ہوں پل صراط پر, آگے کعبۃ اللہ کر لیا تھا, دائیں جانب جنت کر لی تھی, بائیں جانب دوزخ کر لی تھی, خود پل صراط پہ کھڑا ہو گیا تھا اور اپنے پیچھے ملک الموت کو دیکھتا, ملک الموت کو, کہ بس پہنچ گیا ہے اور یہی آخری فرصت رہ گئی نماز کی, سو اس کو جی بھر کے ادا کر لوں. یہ نماز کی ایک سادہ سی تصور سمجھا دیا نا, خیال بھی سمجھا دیا اس کے جواب میں خیال بھی سمجھا دیا, تصور بھی سمجھا دیا. اس کو پختہ کرتے جائیں پختہ کرتے جائیں یہ بھی عادت بن جائے گی. آقا علیہ السلام نے اس لیے فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے. آقا علیہ السلام کی طہارت, پھر اس طہارت سے آپ کی نماز, وہ اس لیے فرمایا کہ نماز مومنوں کی معراج ہے, نماز مومنوں کی معراج ہے, کہ آدمی طہارت جب کرتا ہے تو توبہ کے دروازے سے گزر کر ظاہر اور باطن کی طہارت پاتا ہے, اور طہارت کے ساتھ نماز کی حالت میں اللہ کے حضور جب پیش ہوتا ہے تو وہ معراج کے سفر میں چلا جاتا ہے. آقا علیہ السلام کا معراج کیا تھا؟ جو اس نماز میں ہم کو دیا گیا وہ معراج یہ تھا کہ جب آقا معراج پر تشریف لے گئے صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کے جملہ لطائف کا معراج ہوا, ہر لطیفے کو بلندی ملی. لطائف روحانی اصطلاح ہے, روحانی ملاقات ہیں. تو آپ کا جو نفس تھا وہ معراج ہوا, اس کا نفس مبارک, اور وہ آپ کے قلب کے مقام پر آ گیا. جو مقام دل کا تھا نفس وہاں آ گیا. تو نفس تھا ناسوت میں, یہ عالم ناسوت ہے. یہ نفس کیا ہے؟ یہ دنیا عالم ناسوت میں ہے. نفس اس عالم ناسوت کی ناسوتی حقیقت ہے, ناسوت کی چیز ہے, اور دل عالم ملکوت کی شے ہے. دل عالم ملکوت. تو نفس جب ترقی پا کے معراج پا کے دل کے جگہ پہ چلا گیا تو مطلب یہ کہ نفس مصطفیٰ کا مقام ملکوت ہو گیا. تو حضور علیہ السلام کی ابتداء اور آپ کی ظاہری جسمانی حیات طیبہ کا بھی پہلی سٹیج عالم ملکوت ہے. ناسوت کی ہے ہی نہیں, وہ ناسوت حضور کا ناسوت ہی ملکوت ہے. نفس دل کے مقام پر آ گیا, دل کا مقام ملکوت تھا, سو نفس ملکوتی ہو گیا. نفس کیا ہو گیا؟ تو دل معراج پا کے ترقی کر گیا, دل روح کے مقام پر چلا گیا. کیا بولیے؟ روح کا مقام تھا جبروت, تو دل نے مقام جبروت پا لیا, تو نفس ملکوتی ہو گیا اور دل
جبروتی ہو گیا، عالم جبروت میں چلا گیا تھا، عالم جبروت میں، اور جبروت روح کی جگہ تھی، جب اس کی جگہ دل نے لے لی روح کی جگہ تو دل جبروت میں آ گیا، تو روح ایک درجہ اور اوپر چلی گئی، وہ لاہوت میں چلی گئی، وہ عالم لاہوت میں، طائر لاہوتی، وہ لاہوت میں چلی گئی. اس رزق سے موت اچھی، اس رزق سے پرواز میں آتی ہو کوتی، وہ لاہوت میں چلی گئی روح، اس میں سر کی جگہ لے لی، روح نے سر کی جگہ لے لی لاہوت میں، اور جب لاہوت سے روح نے سر کی جگہ لے لی، لاہوتی ہو گئی، تو سر اس مقام کو چھوڑ کے ترقی کر کے عالم ہاہوت میں چلا گیا. حضور کا سر، حضور کا راز باطن، وہ ہاہوتی ہو گیا، اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا سر جب ہاہوت میں گیا تو آگے حضور کا خفی اور اخفا، وہ وہاں گئے جہاں کوئی عالم نہیں، وہ فنا ذات میں اور بقاء ذات میں چلے گئے. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین و ادنا. یہ جو ترقی ہوئی لطائف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، معراج کی، آقا نے فرمایا میری امت کے مومنوں کے لیے نماز معراج ہے، کہ تم بھی اگر نماز اس توبہ اور طہارت کے ساتھ پڑھو، جب آپ مسجد میں آئیں نماز پڑھیں تو ایسے نہ پڑھا کریں بس ایسے جیسے آدمی فرض اتار کے پھینک رہا ہے، نہ جب کھڑے ہو جائیں تو آج کے بعد سمجھ آ گئی، جب کھڑے ہوں تو اس لیے کھڑے ہوں کہ اب نفس اوپر جائے ملکوت کی طرف اور آپ لاہوت کی طرف جائیں، پرواز کریں جبروت کی طرف، اوپر کی طرف، یعنی ایسا ہو کہ جسم آپ کا مسلح پر فرش پہ کھڑا ہو اور روح آپ کی عرش پر ہو. یہاں سے اپنے آپ کو گم کر لیں. نماز جب توبہ اور طہارت کے ساتھ، وضو سے توبہ اور طہارت ہو گئی، وضو سے توبہ اور طہارت ہو گئی اور نماز سے معراج ہو جائے، یہ تصوف کی نماز ہے. تو نماز ترک نہیں ہوتی، نماز معراج بن جاتی، ایسی یکسوئی سے، شغف سے، محبت سے، انہماق سے، استغراق سے گم ہو کر اس طرح نماز پڑھتے ہیں. اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ نماز پڑھتے تو معراج ہوتی، اور یہ معراج حضور نے امت کو عطا کی. جب آپ نماز پڑھیں توبہ اور طہارت کے ساتھ تو معراج چاہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب نماز میں کھڑے ہوں تو جسم آپ کا گداز میں ہو، ایسے نرم روئی بن جائے، جھک جائے، روئی بن جائے جس میں کوئی اکڑ نہ رہے، کیا ایسے نرم ہو جائے جسم گداز اور کیفیت میں ہو، لرزہ ہو جسم میں، لرزہ ہو، کیفیت کی لہر ہو، نرمی کی کیفیت ہو، گداز میں ہو. جسم کس میں ہو؟ گداز میں ہو، اور جان نماز میں ہو. جسم گداز سمجھتے ہیں نا، گداز نرمی میں، کیفیت میں، رکت میں، کیفیت میں، لفظ میں، رکت میں، جسم گداز میں ہو اور جان نماز میں ہو. نماز اللہ کا ذکر، اللہ کا، جان نماز میں ہو اور آپ کا دل نیاز میں ہو، دل نیاز میں ہو اللہ کے حضور، دل نیاز میں ہو اور باطن اور روح وہ راز میں ہو، اللہ کے ساتھ راز میں ہو، باطن راز میں ہو اللہ کے ساتھ، ہم کلامی میں، دل آپ کا اللہ کے حضور نیاز میں ہو اور باطن اس کے حضور راز میں، ہم کلامی میں ہو، سر و نیاز کی باتیں ہو رہی ہیں. تو نماز ایسی ہو کہ ہر شے آپ کی اس کے اندر گم جائے، ہر شے گم ہو جائے،
ہر شے گم ہو جائے. یہ نماز ہونی چاہیے. اب یہ کیفیت جس کی ہم نے بات, یہ ارادہ, کہ ارادہ کیا کرنا ہے, وہ بات چل پڑی تھی, ارادہ کیا کرنا ہے, مرید کیسے بننا ہے, مرید کی یہ سمت ہے. ایسا کرنے سے مرید ہوتا ہے بندہ, ایسا کرنے سے اہل صفا ہوتا ہے, ایسا کرنے سے اہل وفا ہوتا ہے. اب یہ, اب اس کے لیے اللہ رب العزت نے یہ جو میں نے سارا بتایا, جتنا بھی کہ جسم گداز میں ہو اور جان اور روح نماز میں ہو اور دل اللہ کے حضور نیاز میں ہو اور باطن اللہ کے حضور راز میں ہو, کلام میں ہو. آقا علیہ السلام نے فرمایا, حدیث پاک ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن جلساء اللہ یوم القیامہ, اب یہ امام محاسبی کا لے رہے, امام محاسبی نے فرمایا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے دن کچھ لوگ اللہ کے جلیس ہوں گے, اللہ کے ہم نشین ہوں گے, اللہ کے, اللہ کی مجلس میں بیٹھیں گے. یہاں بھی اللہ کی مجلس میں بیٹھتے ہیں, تو جو اللہ کی مجلس میں بیٹھنے والے کون, جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں اللہ ان کا ہم نشین ہوتا ہے. ذکر کثرت سے کیا کرو, اس سے اللہ کی ہم نشینی نصیب ہوتی. ادارے میں بڑے ذوق سے باواز بلند کیفیت کے ساتھ ذکر کیا کرو, آپ کی یہ بھی ایک پہچان ہو جائے منہاج القرآن والے کون, اللہ کے ذکر والے, اللہ کے ذکر میں مجنون ہو جانے والے. تو فرمایا اللہ کے یہ جو ہم جلیس, ہم نشین ہوں گے, جلیس ہوں گے اللہ کے ساتھ ہم نشینی کرنے والے, یہ قیامت کے دن کون لوگ ہوں گے؟ ایک تو میں نے ذکر کی بات کی نا, تو آقا نے فرمایا اللہ کے ہم نشین, اللہ کی مجلس میں جن کو بٹھایا جائے گا وہ کون لوگ ہوں گے؟ فرمایا الخادعون المتواضعون انہم کانوا جلساء یکونون جلساء اللہ یوم القیامہ. من ہم؟ الخادعون المتواضعون الخائفون الذاکرون اللہ کثیرا. چار خوبیاں, وہ لوگ جن میں چار خوبیاں ہوں گی. ایک خادعون, خضوع اور خشوع کرنے والے. کیا؟ خضوع اور خشوع کرنے والے, ہمبلنس, ہمبل پیپل, ہمبلنس کو خشوع اور خضوع. وہ جو میں نے جان کیا گداز سے لے کر جو باطن کی اللہ سے راز سے بات کرنا, یہ خشوع اور خضوع کی کیفیت. اور المتواضعون یہ ہیوملٹی ہے, تواضع اور انکساری کرنے والے, ہیوملٹی, تواضع اور انکساری والے. جسم جن کا گداز رہے, اکڑ نہ رہے, گردن اکڑی ہوئی نہ ہو, جسم اکڑا ہوا نہ ہو, ایسے تمکنت اور غرور تکبر کے ساتھ نہ چلے, اسی کے ساتھ بات نہ کرے, جس میں اکڑ نہ ہو, نرمی ہو, گداز ہو, متواضع ہو, عاجز ہو, منکسر ہو. وہ سمجھا دیا ہر کسی کو اپنے سے بہتر خود کو حقیر جانے, تب توازو آتی. ہر کسی کو اپنے سے بہتر اور خود کم تر جانے, اپنے آپ کو, نفس کو ذلیل دیکھے, دوسرے کو اپنے سے معزز دیکھے, تب متواضع ہوتا ہے. تواضع انکساری, ٹوٹا ہوا, انکسار کسر سے ہے, ٹوٹا ہوا. کیا بولے نا, ٹوٹا ہوا. حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے پوچھا کشف میں, باری تعالیٰ تجھے تلاش کرنا ہو تو کہاں تلاش کیا کروں, باری تعالیٰ تجھے تلاش کرنا ہو کہاں تلاش کیا کروں, تو کہاں کہاں سے تلاش کروں. فرمایا میں ٹوٹے ہوئے دلوں میں ہوتا ہوں تلاش کرنا. ہائے ہائے ہائے, میں ٹوٹے ہوئے, بولیے, دلوں میں ہوتا ہوں.
وہاں تلاش کر لیا. پوچھا باری تعالیٰ آپ کی دعوت کرنی ہو, آپ سے ملنا ہو تو کہاں جائیں؟ فرمایا فقر کی آگ میں جلے ہوئوں کے پاس رہتا ہوں. فقر کی آگ میں جلے ہوئوں کے پاس رہتا ہوں. اور ٹوٹے دلوں میں کون کون سے دل جو میرے ہجر اور فراق میں ٹوٹ گئے ہیں, جو میرے ہجر اور فراق میں ٹوٹ گئے, میرے غم میں ٹوٹے ہوئے, میرے عشق میں ضربیں کھا کھا کے جن کے دل ٹوٹے ہیں, ان ٹوٹے ہوئے شکستہ دلوں میں جن کو عشق الہی نے شکستہ کر دیا ہے, اس کے ہجر اور فراق نے, اس کے مکھڑے کی طلب نے, اس سے ملنے کی آرزو نے اور اس سے ملنے کی انتظار نے شکستہ کر دیا, توڑ دیا ہے. وہ ٹوٹے جسم ہیں جو توازو پیدا ہوتی ہیں, وہ متواضع ہوں اور وہی خاشعون اور خادعون بنتے ہیں, انہی میں خشوع اور خضوع آتا ہے, انہی میں خشوع اور خضوع آتا ہے, وہ متواضع ہوتے ہیں. اور خائفون وہی ڈرتے رہتے ہیں, ڈرنے والے, ڈرنے والے. دور بیٹھا غبار میر اس سے, عشق بن یہ ادب نہیں آتا, یہ عشق سے ہی ڈر آتا ہے کہ کہیں مولا ناراض نہ ہو جائے, اس پہ ڈرتے پھرتے ڈرتے رہتے کہیں مالک ناراض نہ ہو جائے. بولیے کہیں ایمان سے کہیے مدتیں گزر گئیں کبھی یہ ڈر آیا؟ بولے نا, یہ ڈر آتا ہے کبھی؟ اور ہی دنیا میں چلے گئے, اور ہی دنیا میں چلے گئے, کہیں مولا ناراض نہ ہو جائے, آتا ہے ڈر؟ بھول گئے یہ ڈر. یہ تین چیزیں پیدا کر کے پھر الذاکرون اللہ کثیرا, پھر کثرت سے اس کا ذکر کرنے والے, کثرت سے اس کو یاد کرنے والے, کثرت سے اسے یاد کرنے والے. فرمایا یہ جو لوگ ہوں گے یہ اللہ کے جلیس ہوں گے, ان کے لیے حکم ہوگا فرشتوں ان کو بلا لاؤ اور میری مجلس میں بٹھا دو, میری مجلس میں بٹھا دو. اب ایسا بننے کے لیے, اب تصوف کے اس اخلاق کو پانے کے لیے کچھ تلقین کی گئی ہے. سادہ فرماتے ہیں وحذر اخلاق الجاہلین, امام محاسبی فرماتے ہیں جاہلوں کے اخلاق سے بچ, جاہلوں کے وحذر اخلاق الجاہلین, جاہلوں کے اخلاق میں کیا ہے؟ یہ قرآن نے فرمایا اذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما, اکھڑ ہوتے ہیں. جاہل کون ہے؟ جنہیں بولنے کا طریقہ نہ ہے, اکھڑ ہوتے ہیں, اونچا بولتے ہیں, تان زنی کرتے ہیں, الزام لگاتے ہیں, شور شرابہ کرتے ہیں, ہنگامہ کرتے ہیں. ہمارا کیا طریقہ ہوتا ہے جب میٹنگیں کرتے ہیں, ملتے ہیں, بیٹھتے ہیں, کیا طریقہ ہوتا ہے؟ ایمان سے کہیے نا, کیا ہوتا ہے؟ ایسے پانچ منٹ کو یہ آپ کو چھوڑ دے, ان اخلاق کو چھوڑنا ہے, یہ خلق چھوڑنے ہیں, ترک کرنے. اور آگے ومجالست المذنبین, جاہلوں کا اخلاق چھوڑ دے اور گناہگاروں, نافرمانوں اور بدبختوں کی مجلس اور صحبت چھوڑ دے. ومجالست المذنبین, گناہ کرنے والوں, نافرمانوں, دنیا پرستوں, غافلوں, ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا, غافلوں, گناہگاروں, نافرمانوں, حوث رکھنے والوں اور مذنبین, ان کی صحبت اور ان کی مجلس کو چھوڑ دے. جاہلوں جیسے اخلاق چھوڑ دے اور گناہگاروں کے اور دنیا پرستوں اور مولا کے بھولے ہوئے لوگوں اور مولا سے دور ہو جانے والوں کی مجلس اور صحبت چھوڑ دے. وَدْعَانِ الْمُعْجَبِينَ, اور فرمایا عجب تکبر
اور عجب اور بڑھائی میں رہنے والوں کے دعوے چھوڑ دے، ان کے داموں میں نہ پڑ. دعوی، وہ جو دعوے کرتے ہیں ان کے دعوے چھوڑ دے، اور ان جیسے دعوے نہ خود کر نہ ایسے دعوے کرنے والوں کے قریب جا. عجب کے تکبر کے دعوے نہ خود کر نہ تکبر اور عجب کے دعوے کرنے والوں کے ان کے قریب نہ جا، انہیں بھی چھوڑ دے. رجاء المغترین، اور جو غرور میں بہکے پھرتے ہیں ان کی امیدوں، وہ یہ ہو جائے گا یہ ہو جائے گا یہ ہو جائے گا. مغتر، جو مغرور ہو گئے، بہک گئے، تباہ ہو گئے، ان کے امیدوں پہ نہ جا، ان کی امیدوں کو چھوڑ دے، ان کی امیدوں کو چھوڑ دے. ویاس القانتین، اور مایوس لوگوں کی جیسی مایوسی کو چھوڑ دے، جو مایوس لوگوں کی مایوسی ہوتی ہے اس مایوسی کو چھوڑ دے. غلط لوگوں کی امیدیں چھوڑ دے، غلط لوگوں والی امیدیں چھوڑ دے. مغروروں والے دعوے چھوڑ دے. نافرمانوں کی مجلسیں صحبتیں چھوڑ دے. جاہلوں والے اخلاق چھوڑ دے. فرمایا یہ چیزیں چھوڑ دے گا تو اس سے اللہ تعالیٰ تجھے صدق عطا کرے گا، اس سے اللہ تعالیٰ تجھے صدق عطا کرے گا، اس سے اللہ تعالیٰ تیرے لیے بہتری فرما دے گا. اور اس کے ساتھ ان کو چھوڑ دے، اور اس کے ساتھ ارشاد فرمایا ایک کام اور کر کہ اللہ والوں کی کچھ کی مجالست صحبت اختیار کر. فرمایا ولا تخالط الا عاقلا تقیا ولا تجالس الا عالما بصیرا. فرمایا ان لوگوں کے ساتھ، صرف ان لوگوں کے ساتھ میل ملاقات رکھ، صرف ان لوگوں کے ساتھ میل ملاقات رکھو جو عالم ہو اور متقی ہو، اللہ سے ڈرنے والا عالم ہو، دعوی والا، دعوے کرنے والا عالم. پھر میں ان سے نہ میل ملاقات، جو دعوے کرے ان سے ملاقات نہ رکھو، ملاقات میل ملاقات بھی نہ رکھو. ان کے دعوے تمہیں غلط امیدیں دلائیں گی، گمراہ کر دیں گی، راہ سے ہٹا دیں گی. کن سے کر؟ عاقلن، نہیں عاقلن تقیہ، عاقل پہلے، عاقل کی بات. عاقلن وہ عقل مند، وہ دانشور، وہ عقل مند جو متقی ہے. یہ تو دنیا میں عقل مند بہت ملیں گے آپ کو، جن سے تو میل ملاقات، مشورہ، تعلق رکھے گا. عاقل، عقل مند، دانشور بڑے ہوں گے عقل والے. فرمایا محض عقل والے کے پاس نہ پھنس. جو عقل والا دیکھ، سمجھدار ہے، عقل مند ہے، پڑھا لکھا ہے، جس عقل مند کو دیکھے تو ساتھ دیکھ عقل مند تو ہے، متقی بھی ہے یا نہیں. متقی ہو تو اس عاقل سے غرض رکھ، غیر متقی جتنا بھی عقل مند ہوتا پھرے اس سے میل ملاقات ہی نہ کر. کیا؟ غیر متقی جو پرہیزگار نہیں، جو متقی نہیں، اللہ کے خوف میں نہیں ہے، اللہ کی خشیجت میں نہیں ہے، تقوی میں نہیں ہے، ظاہر اور باطن کا تقوی، عقل مند جتنا ہوا کرے اس سے رابطہ ملاقات نہ رکھ. چونکہ بغیر تقوی کے جو عقل والا ہے وہ آپ کے ساتھ مکر کرے گا، فریب کرے گا، دھوکہ کرے گا، چال چلے گا، آپ اس کے مکر، فریب اور چال میں آ جائیں گے، بہکاوا کرے گا. عقل پر اگر تقوی کا پہرا ہو تو عقل نیک ہے. تقوی کا پہرا عقل پر ہو، خدا خوفی کا پہرا عقل پر ہو تو عقل راستے پر لگاتی ہے، اور اگر عقل پر تقوی کا پہرا نہ ہو تو عقل شیطانی ہے. عقل پر تقوی ہو تو عقل رحمانی ہے. فرمایا ایسوں سے خلط ملاقات رکھ. ولا تجالس الا عالما بصیرا، اور جس عالم کے ساتھ مجلس کر، صحبت کر، دیکھ اس سے پہلے کہ آنکھ دل کی کھلی ہے یا نہیں. اور عاجز منکسر ہے یا نہیں. دعوے والا ہے، دعوے کرتا ہے یا عاجزی کرتا ہے، خود کو افضل جانتا ہے یا سب سے حقیر اور ذلیل جانتا ہے. ایسی ان کے ساری جس میں دیکھ، اور جس کی آنکھ دل کی بینا ہو، بصیر ہو، اس کے پاس بیٹھ. ورنہ علم والے بہت ہیں، وہ تمہیں سیاہی اور اندھیرے میں لے جائیں گے،
عقل والے بہت ہیں تمہیں تباہی اور گمراہی میں لے جائیں گے. اور پھر فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا قد سئل النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آقا علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ ایو جلسائنا خیر, یا رسول اللہ ہمارے جلسا میں سے بہتر کون ہے, کون بہتر ہم نشین ہیں, کیا کون بہتر ہم نشین ہیں, وہ کون لوگ ہیں بڑے اچھے جن کی مجلس میں بیٹھا کریں, وہ لوگ کون ہیں اچھے جن کی مجلس میں بیٹھنا اچھا ہے, جن کی صحبت میں جن کی مجلس میں بیٹھنا اچھا ہے, وہ اچھے کون ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا تین علامتیں ہیں ان کی, کتنی تین. فرمایا من ذکرکم باللہ رؤیتہ, فرمایا اچھے جلیس وہ ہیں کہ جن کو دیکھو تو اللہ یاد آئے, جن کو دیکھو جن کی رؤیت جن کا دیکھنا اللہ یاد کرا دے, جن کو دیکھو تو اللہ یاد آ جائے, جن کو دیکھو تو اللہ یاد آ جائے, جن کی رؤیت جن کا تکنا اللہ کی یاد کرا دے. وزاد فی علمکم منطقہ, اور وہ بولے تو تمہارے علم صحیح میں اضافہ ہو, وہ بولے تو تمہارے علم میں اضافہ ہو, اس کو دیکھو تو اللہ کی یاد تازہ ہو, اس کو سنو تو علم میں اضافہ ہو. وذکرکم بالآخرۃ عملہ, اور اس کے عمل کو دیکھو تو آخرت یاد آ جائے, اس کا عمل آخرت کی یاد دلائے, ہائے ہائے اس کا عمل آخرت کی یاد دلائے, اس کا علم اس کا بولنا علم میں اضافہ کرے, اور اس کا دیکھنا اللہ کی یاد دلا. اب آخری جو میں نے بتایا تھا حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ سے چند سبق آپ کو سنا دیتے ہیں لے لیتے ہیں. آپ نے فرمایا یہ جو سارے راستے ہیں یہ خیر کے, ایک تو اس کے لیے انسان کو صحبت کی تعین کرنا چاہیے. حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ ہمیشہ اپنے مجلس میں بیٹھنے والے لوگوں کو, اپنے مریدین کو, متوسلین کو, چاہنے والوں کو تلقین کرتے اور یہ فرماتے تھے کہ لوگوں جب دوستی چننی ہو کسی سے, کیا جب کسی سے دوست کسی کو دوست بنانا ہو, کسی کو فیصلہ کرنا ہو کہ اس کو دوست بنا لوں, اس کے ساتھ تعلق بنا لوں, اس کی ہم نشینی کر لوں, اس کے ساتھ بیٹھا کروں, اس کی مجلس میں اس کے ساتھ رہا کروں, جب کسی کو دوست منتخب کرنا ہو کہ اس کے ساتھ رہوں, تو فرمایا یہ پیمانہ ہے دیکھا کرو کہ اس کی دوستی قیامت کے دن نفع دے گی. اور قیامت کے دن وہ میں نے بتایا اسی کی دوستی نفع دے گی جو المتوادعون الخادعون الذاکرون, بتایا نا جو انکساری والے عاجزی والے رونے والے اپنے آپ کو حقیر جاننے والے کم بولنے والے اللہ کی یاد میں اللہ کا ارادہ رکھنے والے غیبت نہ کرنے والے چغلی کسی کی نہ کرنے والے پاکیزہ ظاہر پاکیزہ باطن پاکیزہ دل پاکیزہ روح پاکیزہ کلام پاکیزہ طعام پاکیزہ نیت پاکیزہ عمل, بولو. تو فرمایا دیکھو کہ اس کی دوستی قیامت میں نفع دے گی, اور جس کی دوستی میں قیامت میں کام نہیں آنا فرمایا اس کو یہاں بھی دوست نہ بناؤ. کیا حاصل, یہ جو لسا کی بات تھی, یہ تو ہے مجلس اور صحبت, اور دوسرا محنت, بات کو ختم کر رہا ہوں, یہ مجلس اور صحبت, اور دوسری خود ذاتی محنت اور ریاضت مجاہدہ کی بات کی تھی. مجاہدہ وہ محنت اور ریاضت ہے, مجاہدہ کیا ہے, وہ تھی مجلس و صحبت سنگت و صحبت, اور اب محنت و ریاضت یہ مجاہدہ ہے. وہ مجالسہ تھا یہ مجاہدہ ہے. وہ کیا, حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمایا کہ حضرت ابراہیم ادہم نے بیان کیا, حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کن کا قول نقل کرتے ہیں, سلطان ابراہیم بن ادہم, وہ فرماتے ہیں کہ بندہ صالحین کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا
بندہ اللہ والا نہیں بن سکتا جب تک ریاضت اور مجاہدہ کے باب میں یہ چھ گھاٹیاں عبور نہ کر لے. اب ان گھاٹیوں میں ڈالنا ہے. مجلس و صحبت, سنگت و صحبت کی بات کر لی, ارادے کی بات مرید کی کر لی, توبہ اور طہارت کے راستے کی بات کر لی, اب آخری بات ریاضت کی, مجاہدہ کی. فرمایا جب تک ریاضت اور مجاہدہ ان چھ گھاٹیوں میں نہ کرے اور یہ عبور نہ کرے, بندہ صالحین میں شمار نہیں ہوتا. وہ کیا ہیں؟ فرمایا یغلق باب النعمہ ویفتح باب الشدہ. آسودگی, خوشحالی اور آرام, آسودگی اور خوشحالی نعمت کا دروازہ بند کر دے اور شدت, تنگ دستی اور تنگی, امتحان, آزمائش کا دروازہ کھول دے. ان طالب نہ ہو اس چیز کا, امتحان اور آزمائش کا, تنگی کا دروازہ, مشکل کا دروازہ کھول لے, مشکل سے پیار کرے, تنگ نہ پڑے, مشکل سے پیار کرے, تنگ نہ پڑے, شکوا نہ کرے. یغلق باب العز ویفتح باب الذل. فرمایا دوسرا عزت کا دروازہ بند کر دے, یعنی طلبگار عزت نہ ہو. اب اگر دروازہ عزت کی طلب کا بند کر دیا تو کوئی جھگڑا رہ گیا آپس میں, میرے آنے پہ کھڑا نہیں ہوا, مجھے خوشی سے نہیں بلایا, اپنے یہاں پروگرام تھا, کھانے پر دعوت نہیں دی, سلام نہیں کیا, ایک ہاتھ سے ایسے ہی اچھے منہ سے بات ہی نہیں کی, یہ سارے رولے کیا ہیں؟ بندہ عزت چاہتا ہے. کیا مانگتا ہے؟ عزت. حضور غوث پاک نے فرمایا کہ بندے فیصلہ کر لے عزت بندوں سے لینی ہے یا مولا کی بارگاہ میں لینی ہے. سمجھا رہا, فیصلہ کر لے بندوں سے لینی ہے یا مولا کی بارگاہ میں لینی. اگر مولا کی بارگاہ میں لینی ہے تو فرمایا اس عزت کا دروازہ بند کر, یعنی اس کا طلبگار نہ بن, رولا نہ ڈال, ہنگامہ نہ کر, کوئی کر لے اس کا نصیب نہ کرے, خوش ہو. اور ذلت کا, اپنے آپ کو حقیر جاننے کا دروازہ کھول لے. کوئی تذلیل ہوئے کرے تو دل سے خوش ہوا کر, الحمدللہ نفس کا کچھ علاج تو ہوا, نفس کا کچھ علاج, بڑا اکڑتا رہتا تھا. جو سلطان بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ گزرتے تھے, روز گھر سے جب جاتے مجلس میں کسی مقام پر, تو رستے میں بادشاہ وقت کا دربار آتا تھا, تو جب آپ گزرتے وہ دیکھتا تو آپ کو دیکھ کے اس کا درباری وزیر بھی بیٹھے ہوتے, تو وہ کھڑا ہو جاتا آپ کے احترام میں, ادب میں, تو وزرا بھی کھڑے ہو جاتے, ہر روز سلام کرتا, آپ وعلیکم السلام کہتے گزر جاتے. ایک دن وہ اسی طرح حسب معمول کھڑا ہوا, آپ رک گئے, رکے تو اس کی طرف منہ کر کے تھوک دیا, اس کی طرف منہ کر کے تھوک دیا. بادشاہ نے دیکھا کہ عجیب کام کیا, تھوک دیا میری طرف. اس نے برا بھلا کہا اور برا بھلا کہتا کہتا بیٹھ گیا. اس نے کہا اسے تمیز اور اخلاق ہی نہیں, میں نے اس کی عزت کی ہے, اس نے تھوک دیا, اس کو اتنی انسانی اخلاق ہی نہیں ہے, تمیز ہی نہیں. چلے گئے جا کے مجلس میں بیٹھے, مرید قریب ہوئے, ایک نے ہمت کی, عرض کیا حضرت بات سمجھ میں نہیں آئی, یہ بادشاہ روز آپ کی عزت کرتا تھا, آپ گزرتے تھے کھڑا ہوتا تھا, پورا دربار کھڑا ہوتا تھا, گزر جاتے تھے, آج اس نے وہ کام کیا, عزت تھی, آپ نے تھوک دیا, اس نے گالیاں نکال دی, برا بھلا کہہ دیا, بیٹھ گیا درباری بھی بیٹھ گیا, یہ کیا ہوا, سمجھ میں نہیں آئی بات. حضرت بایزید بستامی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا اسے ادھر آؤ, بلایا, فرمایا بات یہ ہے کہ روز کھڑا ہوتا تھا اور اسی وقت میں جھانک کے اپنے نفس کو دیکھتا تھا, اس کے کھڑے ہونے, میری عزت کرنے, احترام کرنے, ادب کرنے سے میرے نفس پہ کوئی اثر نہیں ہوتا تھا, نفس مست الست رہتا تھا, نفس کو یہ اکڑ نہیں آتی تھی, اکڑتا نہیں تھا کہ بادشاہ میرے لیے کھڑا ہوا ہے, نفس کو یہ دھیان ہی خیال ہی نہیں آتا تھا کون کھڑا ہوا کون نہیں, تو گویا نفس عافیت میں تھا. نفس لفظ بولیے, عافیت اور سلامتی میں تھا, حفاظت میں تھا.
آج یہ ہوا کہ جب وہ کھڑا ہوا تو میں نے حسب معمول نفس کو دیکھا تو نفس تھوڑا پھول رہا تھا, حرکت میں تھا, نفس تھوڑا حرکت اور خوشی میں تھا, خوشی میں. اور نفس کہتا تھا دیکھو میرا اتنا بلند مقام اور قدر و منزلت اور روحانیت اور ولایت تو ہے نا کہ بادشاہ وقت اور وزراء وقت بھی کھڑے ہوتے ہیں. تو میں نے دیکھا نفس تھوڑا خوشی میں ہے, میں نے اسی وقت کہا نفس تمہارا تو ابھی علاج کرتا ہوں, کہ تیرا مقام کیا ہے ابھی بتاتا ہوں. تو میں نے تھوک دیا تاکہ گالیاں نکالے بادشاہ, اس نے گالیاں دی بیٹھ گیا. میں نے کہا نفس دیکھ لو ابھی تم یہ تھے ابھی یہ ہو, یہ تمہارا مقام ہے. تو میں نے نفس کو اس کے مقام پر پہنچایا. تو نے کہا مجھے اس کے نہ کھڑے ہونے سے غرض نہ گالیاں نکالنے سے غرض, مجھے تو فکر اپنے نفس کی تھی کہ عافیت میں ہے یا نہیں. تو مطلب اگر نفس ذلت سے خوش ہو تو عافیت میں ہے, عزت کا طالب ہو تو فرسٹریٹ ہوگا, عافیت میں نہیں. فرمایا پھر فرمایا یغلق باب الراحة ویفتح باب الجہد, راحت کا دروازہ, آرام کا, راحت کا اپنے لیے بند کر دے اور محنت مشقت ریاضت مجاہدہ کا دروازہ کھول لے. جاہدو فی سبیلہ, محنت کا دروازہ کھول لے اور راحت اور آرام کا دروازہ بند کر دے. پھر فرمایا یغلق باب النوم ویفتح باب السحر, نیند کا دروازہ بند کر دے اور جاگنے کا, بیداری کا دروازہ کھول لے. نیند کا دروازہ بند کر دے اور بیداری کا, جاگنے کا دروازہ کھول لے. جاگے مگر جاگے کس کے لیے؟ کسی کام کے لیے جاگے, گپ کے لیے تو نہیں. گپ ہم جاگتے بھی ہیں ساری ساری رات, بازو کا گپوں کے لیے گپ, ایسے گپیں آنک رہے ہیں. جاگنا تو مولا کے لیے جاگنا ہے. حضرت سلطان عارفین سلطان بہو رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کئی جاگن تے کئی جاگ نہ جانن, کئی جاگن تے کئی جاگ نہ جانن, تے کئی جاگ دیاں بھی ستے ہو. کئی جاگتے آنکھوں سے جاگتے ہیں دل سویا رہتا ہے, تو جاگتے بھی سوئے رہتے ہیں. تے کنا نو رب ستیاں ملیا, تو کئی ایسے ہیں ان کی نیند میں بھی مولا مل جاتا ہے. وہ جاگنے والوں کو نیند میں جب سوتے ہیں تو ملتا ہے, سونے والوں کو نہیں ملتا, جاگنے والوں کی نیند میں ملتا ہے. آپ میری بات سمجھے ہیں نا, اور سونے والوں کی بیداری میں بھی نہیں ملتا. کینا نو رب ستیاں ملیا تے کئی جاگ دے وی گئے مٹھے ہو, یعنی لٹے ہو. تو کئی وہ ہیں جو جاگتے ہیں اور جاگنے میں لوٹے گئے, جو تھا وہ بھی برباد ہوا, جو تھا وہ بھی برباد ہوا, جو تھا وہ بھی برباد ہوا. تو اس لیے جاگے, جاگنے کا دروازہ کھولے بیداری کا, مگر بیداری اس کی طاعت میں, عبادت میں, اس کے دین میں, اس کی نوکری میں, اس کی رضا میں, ریاضت میں. اور پھر فرمایا یغلق باب الغنا ویفتح باب الفقر, غنا مالداری کا دروازہ بند کر دے اور فقیری کا دروازہ کھول دے. ان سب دروازوں کے بند کرنے کھولنے کا مطلب ہے ان کی طلب کا دروازہ بند کر دے اور ان کی حرص اور طلب کا دروازہ کھول دے. یہ نہیں میں دنیا چھوڑ دے اور یہ چھوڑ دے فقیر ہو جائے لنگوٹا کس دے, یہ نہیں. یعنی دل پر ان کے دروازے بند کر دے, اس کا دروازہ کھول دے. دل پر اس کے دروازے بند کر دے, ان کے دروازے کھول لے. ویغلق باب العمل ویفتح باب الاستعداد للموت, اور فرمایا لمبی امیدوں کا دروازہ بند کر دے اور موت کی تیاری کا دروازہ کھول لے. اب امیدوں پہ تان پہ پڑے ہیں, امیدوں پہ بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے کر لیں. اس وقت پتہ چلتا ہے جب یک لخت بیٹھے آنکھ ہی بند ہو گئی تو لوگ نہلانے دھلانے والے آ گئے. تو بیٹے یہ لوگ اللہ کے بندوں, جب لوگوں نے نہلایا دھلایا تو کتنا اچھا ہوتا کہ خود کو خود ہی نہلا لیا ہوتا, خود غسل کر لیا ہوتا, خود طہارت پا لی ہوتی, توبہ کے پانی سے, طہارت کے پانی سے, ذکر اور عبادت کے پانی سے, عاجزی اور انکساری کے پانی سے خود کو ہی صاف کر لیا ہوتا. موت اس کا وقت نہیں دے گی, مہلت نہیں دے گی. بس
ایک چیز یہ بیان کرنی تھی حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور دوسری حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ، یہ حضرت ابراہیم بن ادہم کا کیا، دوسرا آپ نے حضرت ذوالنون مصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول بیان کیا ہے، تصوف کا نچوڑ دیا ہے. فرما صالحیت ان چھ گھاٹیوں سے ملتی ہے، صالحیت ان چھ گھاٹیوں سے ملتی ہے، اور فرمایا فساد ان چھ چیزوں سے ملتا ہے، اصلاح ان چھ گھاٹیوں سے ہوتی ہے اور فساد ان آگے آ رہے ان چھ راستوں سے فساد ہوتا ہے. فرمایا انما دخل الفساد علی الخلق من ستت اشیاء، کون سی اولہا؟ نیت کا عمل آخرت میں ضعیف ہو جانا، ضعف النیۃ بعمل الآخرہ. آخرت کا عمل طاعات ہے، ترک مناہی اور طاعات اور عبادات، ان میں نیت کا کمزور ہو جانا اور طاعات میں کمزور ہو جانا، عبادت میں کمزور ہو جانا، نمازوں میں کمزور ہو جانا، نمازوں میں، عبادت میں، طاعت میں، اللہ کی بندگی میں اور عبادت میں، اور عبادت میں طاعت میں کمزور ہونا، پہلی قسم فرائض، دوسری قسم نوافل. فرائض اور نوافل، فرائض اصل زر ہے، فرائض تجارت میں، ایمان کی تجارت میں، ایمان کی تجارت میں اصل زر ہے، رأس المال ہے، کیپیٹل ہے، الفرائض اصل التجارت، اور نوافل اس کا نفع ہے. ایمان کی تجارت میں فرائض اصل زر ہے اور نوافل نفع ہے، اور جس نے اصل زر ہی کھو دیا، اصل زر کھو دیا، اس نے نفع کیا کمانا ہے؟ نفع نہیں ملتا. ایک ترتیب ہے، ترتیب بگاڑنے سے کچھ نصیب نہیں ہوتا. بعض لوگوں نے ایسے ڈکوسلوں کا نام تصوف اور معرفت دے دیا، کلندروں کی باتیں سنی، کتابوں سے پڑھی، کلندروں کی مجازیب کی باتیں دیکھی، عارفوں کے کوئی جملے سنے، ان کو اپنے نفس کی شہوتوں کے مطابق ترجمہ رنگ دے دیا اور عارفانہ باتیں کی، ڈھکوسلے بنا لیے، راز کی باتیں اس کو تصوف بنا دی. یہ سب گمراہی کے راستے اور تباہی اور بربادی کے راستے ہیں. دوسری نا غوث العظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ عمل آخرت میں، طاعت میں، عبادت میں اگر بندے کی نیت اور کوشش کمزور ہو جائے تو سمجھو اس پر فساد کا دروازہ کھل چکا ہے. کیا؟ فساد کا دروازہ کھل چکا ہے. اور وفانی سارت ابدانہم رہینتم بالشہواتہم، اور دوسرا وہ دیکھیں کہ ان کے بدن اور جسم شہوت کے پاس رین رکھے گئے ہیں، شہوتوں، خواہشوں، آرزوؤں، تمناؤں، شہوتوں کی رہین، رحم رکھے گئے ہیں، مورگیج ہو گئے ہیں. جسم یعنی زندگی مورگیج ہو گئی ہے شہوتوں کی، اٹ ہیز بین مورگیجڈ، شہوتوں نے رحم رکھ لی ہے، گرفت میں رکھ لیا ہے. تو انسان کا جسم اب غلام ہے آرزوؤں کا، ہائے ہائے ہائے، انسانی جسم غلام ہے آرزوؤں کا، زبان غلام ہے ذائقوں کی، جسم غلام ہے شہوتوں کا، زندگی غلام ہے آرزوؤں کی، پوری حیات، پوری حیات اور بدن غلام ہے تمناؤں کا. بس آرزوئیں جنم لیتی ہیں نفس میں سے، وہ دل کو منتقل کرتا ہے، نفس آرزوؤں کو، شہوتوں کو، امیدوں کو، امنگوں کو جنم دیتا ہے، دل میں منتقل کرتا ہے، اور دل ان کو اوپر اچھالتا ہے، اور بندے کو آرزوئیں اپنی زنجیر میں جکڑ لیتی. ہم قیدی ہیں کس کے؟ آرزوؤں کے. اور اللہ کے بندے مردان حر آزاد ہوتے ہیں، آرزوئیں ان کو جکڑ نہیں سکتی، آرزوئیں ان کے تابع ہوتی ہیں، وہ آرزوئیں کے مرہون، فرمایا مرہون ہوتے ہیں وہ شہوتوں اور آرزوؤں کے. تو سمجھو فساد کا دروازہ کھل گیا اس پر. تیسرا طول العمل ما قرب الاجل، اجل قریب ہے، موت کا وقت قریب ہے، مہلت تھوڑی ہے، موت کا وقت قریب ہے. تو باوجود موت کے وقت کے قریب ہونے کے ان کی امیدیں لمبی ہو جائیں، امیدیں لمبی ہو جائیں. طول العمل، فرمایا سمجھو ایسے پر فساد کا دروازہ کھل گیا، یہ فساد کا دروازہ کھلتا ہے. پھر ما سرو رد المخلوقین علی رد الخالق،
اور رابع چوتھا کیا ہے آخر کہ اللہ کی رضا پر مخلوق کی رضا کو غالب کر لیتے، ترجیح دے دیتے، اللہ کی رضا پر مخلوق کی رضا کو ترجیح دے دیتے. اللہ راضی تھا اس کام میں، مخلوق راضی ہے اس میں نہیں، دوسرے کام میں. مخلوق کون؟ بیوی، بچے، برادری، فیملی. اب برادریوں کے مجھے تو بہت سارے نام دب، آپ ہی سمجھ لیں، آپ برادری ہی ہیں نا، جینا مرنا برادریوں کی نظر ہے اور کیا ہے. یہ راجے ہیں اور آگے یہ چودھری ہیں، یہ ملک ہیں، یہ گجر ہیں، گجر شریف ہیں، یہ چودھری شریف ہیں. برادریوں کے رہین منت ہیں، برادریاں کہیں گی، گاؤں کے لوگ کہیں گے، لوگ خوش ہوں گے. ایسا مکان بنے ایک بار پتہ چلے کہ ڈنمارک میں رہتا ہے، لوگوں سے واہ واہ، واہ واہ فساد کا دروازہ کھولتے ہو. لوگوں کی واہ واہ نے آپ کو کیا دینا ہے؟ ایسے بنو کہ مالک کہے واہ واہ، اللہ کی بارگاہ میں جاؤ وہ کہے فرشتوں کو واہ واہ میرا بندہ آیا. مباحات کرے اللہ پاک، حدیث میں فرمایا، حضور نے فرمایا اللہ کے ایسے بندے ہیں کہ اللہ مباحات کرتا ہے انہیں دیکھ کر، فرشتوں کو کہتا ہے فرشتوں دیکھو واہ واہ میرا بندہ دیکھو. تو لوگوں کے راضی ہونے کو ترجیح دیتے ہیں اللہ کے راضی ہونے پر. یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، سارا. تو ہم نے مخلوق کی رضا کو ترجیح دے دی اللہ کی رضا. تو فرمایا یہ احساس اگر زندگی میں یہ آ جائے، سمجھو فساد کا دروازہ کھل گیا، اصلاح اور صالحیت کا دروازہ بند ہے. اور پانچواں، اتبعوا اہواءہم ونبذوا سنۃ نبیہم وراء ظہورہم. اور پانچواں فساد کا دروازہ کیا ہے؟ اپنی خواہش نفس اور تمنائیں اور سوچیں اور ڈھکوسلے اس کی پیروی کرنے لگ جاتے ہیں اور حضور کی سنت کو چھوڑ دیتے ہیں پیچھے. وراء سنت نبی، وراء ظہورہم، حضور کی سنت اور جو خالص دین اور طاعت اور عبادت اور سنت کا دین ہے اس کو پیچھے پھینک دیتے ہیں اور اپنی خواہشات نفس، ایک دین، ایک تصوف، ایک طریقت، ایک معرفت گھڑ لیتے ہیں، ڈھکوس میں گھڑ لیتے ہیں. فرمایا یہ ہوا، ہوا نفس کی پیروی. ارأیت الذی من اتخذ الہہ ہواہ، اس کو دیکھا جو خواہش نفس کو اپنا معبود بنائے بیٹھا ہے. فرمایا سمجھو فساد کا دروازہ کھل گیا ہے. اور آگے جعلوا آخری اور چھٹا، جعلوا قلیلا زلات السلف حجت انفسہم ودفنوا کثیر مناقبہم. فرمایا اور ان کا عالم یہ ہے کہ مشائخ اور اکابر اور یہ اللہ کو دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، ان کی باتیں چنتے ہیں. اور فرمایا کہ اور یہ اللہ سے بھی زلات ہوتی ہیں. زلات کا مطلب ہے خطائیں ہو جاتی ہیں اور یہ اللہ سے، حضور غوث سے بات فرماتے ہیں، اور یہ اللہ سے، سلف سے، اگلوں سے، ان سے بھی خطائیں ہوتی ہیں، چھوٹے گناہ ہو جاتے ہیں، لغزشیں ہو جاتی ہیں، زلات جائز ہیں، ان سے ہوتی ہیں، توبہ کرتے ہیں، چھوڑتے نہیں ہیں، رہنے نہیں دیتے، انہیں توبہ کر لیتے. تو فرمایا اس طرح کی کرام اور گفتگو میں ایسی باتیں بعض نکل جاتی. فرمایا اگلوں اور اولیاء اللہ کے گفتگو اور ان کی زندگیوں میں جو زلات ہوئی، کوئی لغزش ہو گئی، کوئی خطا ہو گئی، کوئی کہہ بیٹھے بات ایسی، تو فرمایا ان باتوں کو چن چن کے پکڑ لیتے ہیں. اور دفنوا کثیر مناقبہم، اور جو ان کے کثیر مناقب ہیں، کہ ساری رات مصلے پہ کھڑے رہتے ہیں، روتے، گریا ازاری کرتے، طاعت کرتے، عبادت کرتے، زبان بند رکھتے، غیبت نہ کرتے، منکسر ہوتے، عاجز ہوتے، خشوع و خضوع والے ہوتے، متواضع ہوتے، عبادت گزار ہوتے، وہ جو ان کے مناقب ہیں وہ سارے مناقب دفن کر دیتے ہیں، انہیں بھول جاتے ہیں، دفن کر دیتے ہیں. اور مطلب کی جو نفس کو اچھی لگے کچھ باتیں ان کی چن لیتے ہیں، ان کو انہوں نے زلات کہا ہے، چن لیتے ہیں اور ان کی پیروی کر کے زندگی میں چلاتے ہیں کہ ہم تو اس طریقے پر چلتے ہیں، ہم تو اس طریقے پر چلتے ہیں. فرمایا یہ سمجھو کہ اس پر فساد کا دروازہ کھل گیا. اگر فساد کا دروازہ نہ کھلتا، اصلاح، خیر اور صالحیت کا دروازہ کھلتا، تو وہ ان کے مناقب کو دیکھتا کہ عبادت کیسے کرتے تھے، روتے کیسے تھے، اللہ کا ذکر کیسے کرتے، اخلاق کیسا تھا،
عبادت کیسی تھی، ریاضت کیسی تھی، مجاہدہ کیسا تھا، مشاہدہ کیسا تھا، محاسبہ کیسا تھا، معائنہ کیسا تھا، پھر ان چیزوں پر غور کرتے. تو یہ فرمایا کہ یہ چیزیں انسان کے اندر فساد کا دروازہ کھولتی ہیں. چنانچہ اس کے لیے فرمایا کہ جو نفس ہے، نفس حضرت محمد بن فضیل سے پوچھا، حضور سیدنا غوث العظم نے فرمایا، وہ فرماتے ہیں محمد بن فضیل کسی نے پوچھا کہ راحت کیا ہے، راحت فرمایا ہی الخلاص من امانی نفس، نفس کی امیدوں اور خواہشوں سے، نفس کی خواہشوں سے چھٹکارا مل جانے کا نام راحت ہے. نفس کی خواہشوں سے چھٹکارا مل جائے یہ راحت ہے. اور میں نے جو بات پہلے کہہ دی، حضرت زمون مصری سے پوچھا، سیدنا غوث العظم نے فرمایا، کسی نے پوچھا کہ عزت کیا ہے، اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں عزت کیا ہے، حضرت زمون مصری نے فرمایا، زمون مصری انہوں نے فرمایا، اللہ کی بارگاہ میں عزت یہ ہے کہ تو خود کو سب سے ذلیل دیکھے، تو خود کو سب سے ذلیل جانے. پھر پوچھا ذلت کیا ہے اللہ کی بارگاہ میں، فرمایا اللہ کی بارگاہ میں ذلت یہ ہے کہ تو خود کو دوسروں سے معزز جانے، بزرگ جانے، یہ ذلت. کس نے فرمایا؟ حضرت ذوالنون مصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور کوٹ کیا سیدنا غوث العظم رضی اللہ عنہ، ذوالنون مصری جو ہیں، حضرت ذوالنون مصری، کہ زمانے کے علماء کو ان کی بات کی سمجھ نہیں آتی تھی، ان پہ فتوے لگاتے تھے، ان کی مخالفت کرتے، تانا زنی کرتے، ان کا مقام قدر منزلت کچھ جان نہیں سکا. جس رات حضرت ذوالنون مصری کا وصال ہوا، وفات ہوئی بغداد میں، وفات ہوئی تو 70 اولیاء کو بیک وقت خواب میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی. 70 اولیاء کو خواب میں آقا علیہ السلام آئے، زیارت ہوئی، اور ہر ایک نے پوچھا آقا آج بغداد کیسے آنا ہوا، ہر ایک نے پوچھا آقا آج بغداد کیسے آنا ہوا، اور سب کے حضور علیہ السلام نے فرمایا ذوالنون مصری فوت ہو گیا ہے، اس کی روح کے استقبال کے لیے آیا. یہ وہ ذوالنون مصری تھے جنہوں نے یہ بتایا. پھر لوگ دوڑے، اس صبح لوگوں کو سمجھ آئی کہ ذوالنون مصری کون تھا. دوڑ کے پہنچے تو وفات پا چکے تھے، اندر گئے کہ زیارت کرنی ہے، چلو اب زیارت کی نیت سے آ گئے. جب اندر گئے تو ذوالنون مصری کے ماتھے پر نور کے لفظوں سے لکھا ہوا تھا کان حبیب اللہ و مات فی حب اللہ، اللہ کا دوست تھا، خدا کی دوستی میں شہید ہو گیا، اللہ کا محبوب تھا اور خدا کی محبت میں شہید ہو گیا. پھر ان کا جنازہ اٹھا، اطراف و اکناف اور بلاد عالم کے، گرمیوں کے دن تھے، دھوپ تھی، پوری اطراف و اکناف کے لاکھوں پرندے جمع ہو کے آ گئے، لاکھوں پرندے پروں سے پر جوڑ کر، بچھک پھیلا کر، پر جوڑ کر جنازے کے اوپر سائبان بنا کے چلتے تھے کہ ذوالنون مصری کے جنازے پہ دھوپ نہ پڑے. یہ کیا تھی؟ اللہ کی بارگاہ میں عزت تھی، اللہ کی بارگاہ میں عزت تھی، اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں عزت تھی کہ 70 ولیوں کے خواب میں فرما رہے ہیں ذوالنون کی روح کے استقبال کے لیے آئے. یہ عزت تھی اللہ رسول کی بارگاہ میں. ان سے پوچھا ہمیں عزت بتا دیں راز، کہ اللہ کی بارگاہ میں عزت کیا ہے، راز کیا ہے. انہوں نے فرمایا اللہ کی بارگاہ میں عزت یہ ہے کہ خود کو سب سے ذلیل جانو، خود کو سب سے. تو یہ تصوف کی دیگ کے چند دانے تھے، تصوف کی دیکھ کے چند دانے تھے. اپنی اصلاح ان خطوط پہ کرنی چاہیے. منہاج القرآن تصوف و روحانیت کا مشن ہے، اور یہ تب بات سچ ہوگی اگر یہ چیزیں اپنے اندر پیدا کریں. بس اتنی بات، اپنے اندر پیدا کریں. کوئی فرق تو نظر آئے آپ میں اور اوروں میں، اگر فرق ہی نظر نہیں آنا تو کیا فائدہ. آج سے عہد کر لو، اور آج کے بعد زندگی کے جو دن، جو مہینے، جو سال
جو لمحے بچ گئے ہیں ان کی تبدیلی کا فیصلہ کر لو، کل سے نئے انسان نظر آؤ، بس اتنی بات ہے، کل سے نئے انسان نظر آؤ. آپ بدل گئے، آپ کے احوال بدل گئے، تو میرا لالچ اتنا ہے، میرا لالچ اتنا ہے کہ اگر آپ بدل گئے، احوال بدل گئے اور مولا کو راضی کر لیا، آپ نے مولا کو راضی کر لیا اور اللہ کی بارگاہ میں عزت پا لی، تو جنت آپ کا استقبال کرے گی، فرشتے عزت اور اکرام سے وفد کی شکل میں لے کے جائیں گے آپ کو، مولا کا دیدار آپ کے لیے تیار ہوگا، اللہ کا دیدار تیار ہوگا، اس کی بارگاہ میں قدر و منزل سے بٹھایا جائے گا. میرا لالچ یہ ہے کہ جب آپ کو بدل جانے کی وجہ سے یہ عزت ملے، اور اس موقع پر اگر مجھے دیکھ لو کہ فرشتے کثیر کے مجھے دوزخ میں پھینکنے لے جا رہے ہیں، تو لالچ یہ ہے کہ شاید تم میں سے کسی کی نظر پڑ جائے کہ یہ تو فلاں ہے تو دوزخ میں گھسیٹ کے لے جا رہے ہیں، تو شاید کسی کو خیال آ جائے کہ ہم بدلے تو اسی کی باتوں سے تھے. ممکن ہے آپ اللہ کے حضور آپ میں سے کوئی سفارش کر دے کہ باری تعالیٰ چلو یہ تو اس قابل نہیں ہے، اس اچھا نہیں ہے، مگر اس کی باتوں نے ہمیں بدلا تھا تو ہمارے صدقے اس کو معاف کر دے، تو شاید بخشش ہو جائے، شاید بخشش ہو جائے. میں تو اللہ کے حضور حساب دینے کے قابل نہیں ہوں، شاید بخشش کا کوئی بہانہ بن جائے. آپ نیک ہو جائیں، صالح ہو جائیں، بدل جائیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کے ہمارے سب کے حال پہ کرم فرمائے، رحمت فرمائے. وما علینا الا البلاغ.